बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं रोही एट 10 और मैं हूं आपकी होस्ट आसमा नौरीन। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर आफियत के साथ गुजरे। नाज़रीन, आज जुमेरात है और जुमेरात के दिन जो है वो आपको पता है कि जैसे ही ये सिलसिला जारी होता है ना, वीकेंड भी करीब करीब आने लग जाता है। अब तो हम देख रहे हैं कि रमज़ान बहुत ज़्यादा करीब आने वाला है माशाल्लाह से, और उसके साथ साथ हम तैयारियां भी कर रहे हैं। फिर हमारी रमज़ान ट्रांसमिशन भी स्टार्ट हो जाएगी और फिर हम आपको रमज़ान ट्रांसमिशन के साथ जो है वो आपको वेलकम करेंगे। और इसके साथ ही जो हमेशा एक अच्छी बात जो अपने नाज़रीन के साथ करती हूँ वो ये कि कल मैं एक मोहम्मद अली की एक बहुत अच्छी बात उनकी पढ़ रही थी कि हमारे पास सिर्फ एक ज़िंदगी है और उसमें हम जो कुछ करते हैं और जो कुछ खुदा के लिए करते हैं वो हमेशा बाकी रह जाता है, बाकी जो है वो इसी में ही, दुनिया में ही रह जाता है। तो लिहाजा इंसान को जो है अपनी इस ज़िंदगी में बहुत अच्छे अमाल करने चाहिए, नेक काम करने चाहिए। जिस तरह से अभी हम लोग जो है बड़ी एफर्ट्स करते हैं कि जिस तरह के मुश्किल हालात गुजर रहे हैं उसमें हम एक दूसरे की मदद कैसे कर सकते हैं, एक दूसरे का ख्याल कैसे रख सकते हैं। तो ये चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। और जो कुछ हम खुदा की राह में करते हैं अल्लाह की रज़ा के लिए, कि आप अपने दिल में ये सोचें कि यार ये मैं काम जो कर रहा हूँ ये अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहा हूँ, तो इसका जो सिला है वो आपको आखिरत में भी मिलेगा और दुनिया में भी मिलेगा। इसी के साथ अपने प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ हैं जी डॉक्टर रियाज हमदानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि डायरेक्टर आर्ट्स काउंसिल मुल्तान है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, आज इनसे आर्ट्स काउंसिल के हवाले से जो है हम बात करेंगे और लिटरेरी फेस्टिवल भी रहा 2 दिन, उस हवाले से भी इनसे जानेंगे कि किस तरह का रिस्पांस रहा, लोगों ने कितना जो है इसको अप्रिशिएट किया और आर्ट्स काउंसिल का इसमें क्या रोल था। तो तमाम चीज़ें जो हैं आर्ट्स काउंसिल के हवाले से जो है आज इनसे हम जानेंगे कि इस टाइम इनके क्या प्लान्स हैं, क्या एक्टिविटीज़ चल रही हैं, अदब को किस तरीके से फ़रोग़ मिल सकता है। आर्ट्स काउंसिल का इदारा जो है वो यहाँ पे जितने भी आर्टिस्ट हैं उनके लिए जो है उनकी फलाह बहबूद के हवाले से क्या काम कर रहा है। तो सर सबसे पहले तो हम लिटरेरी फेस्टिवल के हवाले से जान लेते हैं ना कि कैसा रहा। अच्छा, ऐसा है कि ये जो लिटरेरी फेस्टिवल है यहाँ की एक रवायत पिछले 4 साल से आ रही थी। ये 5वां लिटरेरी फेस्टिवल था। अली नकवी इसके मुंतज़िम हैं और इस दफ़ा इसमें ख़ास बात ये थी कि पाकिस्तान आर्ट्स काउंसिल कराची जो है उसने इसको अपने सरपरस्ती में लिया और बहुत उम्दा इनेकाद हुआ। तमाम मतलब स्कॉलर्स, बड़े बड़े नाम जो है वो यहाँ पे तशरीफ़ लाए मुल्तान में। हाँ, एक है कि हमारे यहाँ शायद संजीदा गुफ्तगू लोग सुनना नहीं चाहते, हाँ, तादाद कम थी, ऐसे ही है। ये एक पहलू तारीख। लेकिन सवाल ये है कि वो मुशायरा उस पर भी उस तरह की गैदरिंग जिस तरह मतवक्को थी नहीं थी, और म्यूज़िक का जो प्रोग्राम था वो भी ओवरऑल ठीक रहा। लेकिन असल चीज़ ये है कि एक रवायत को ढालना, बनाना, ये चीज़ें ज़्यादा अहम होती हैं और वक्त के साथ साथ लोग जुड़ जाएंगे। हाँ, ये तो है, वही सारी सी बात है। थोड़ी एफर्ट्स जो है वो कहते हैं चैलेंजेस तो हैं। हाँ, लोगों को वापस उस तरफ लाना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। हाँ, उसमें एक चीज़ यही देखने वाली है कि लोगों का मिजाज तफरीह के हवाले से ज़्यादा है। अब पता नहीं इसको उस घुटन का इसमें पहलू है माशरे में कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा तफरीह की तरफ राग़िब होते हैं, या उनका मिजाज इस सतह का हो चुका है कि वो कोई संजीदा और उस तरह की बात उस तरह माइल नहीं होते, या उसको उसका हासिल नहीं देखते कि यार इसका आउटपुट क्या है। अच्छा, आप समझते हैं कि जाहिर सी बात है, इस तरह जिस तरह हम बहुत ज़्यादा मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं, मतलब अब हमारे सामने ये तमाम चीज़ें चल रही हैं, मुल्क की सूरत हाल भी जो हमारी चल रही है। अच्छा, लोग इतने संजीदा खुद भी हो चुके हुए हैं कि वो कहीं ना कहीं तफरीक के ही बहाने ढूंढ रहे होते हैं। जिस तरह आप हम बात करें कि थिएटर के हवाले से हम बात करें कि हमारे यहाँ पे आर्ट्स काउंसिल में ड्रामा के हवाले से अगर अच्छे ड्रामाज जो हैं वो यहाँ पर दिखाए जाएँ, फैमिली के लिए थोड़ी इंटरटेनमेंट हो, तो लोग आते हैं, लोग देखते हैं। जिस तरह से पहले भी जो है इस तरह के बहुत सारे ड्रामाज यहाँ पे आर्ट्स काउंसिल में जो है वो लगाए गए और जितने भी आर्टिस्ट हैं उन्होंने अपने बड़ा अच्छा उसमें रोल प्ले किया। तो लोगों के फिर रुझान जो है वो इस तरफ आता है कि कोई अच्छा ड्रामा, कोई इस तरह की तफरीह के हवाले से इंटरटेनमेंट जो है वो लाजमी हो। अब देखे ना कि यहाँ पे हमने 4 रोज कबल जो है आर्ट्स काउंसिल में किया था ड्रामा कंपटीशंस। आपके शहर के अच्छे अच्छे फनकार जो थे उन्होंने परफॉर्म किया,
اور پیرلل تھیٹر جو ہے ہم اس کو ترویج دینے کی کوشش کر رہی ہے آرٹس کونسل، کہ یہ جو کمرشل ڈرامہ ہے اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک ایسی مطلب بنیاد کھڑی کی جائے تھیٹر کے حوالے سے، تاکہ معاشرے کے وہ جو دوسرا ایک صحت مند پہلو ہے، ہاں مثبت پہلو جو ہے وہ ہاں سامنے اس کو سامنے لایا جا سکے۔ اچھا سر، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ابھی آرٹس کونسل کے حوالے سے بھی آپ سے جانیں گے، کیونکہ اس کی بھی تھوڑی سی صورتحال جو ہے اب کیسی ہے، اس کو بہتر بنایا گیا ہے تھوڑا، اس کو جو ہے رینوویٹ کے حوالے سے پوچھ رہی ہوں۔ نہیں، آرٹس کونسل کو بہتر تو ظاہر ہے یہ ایک مسلسل عمل ہے بہتر بنانے کا، اور اس میں ہم مسلسل کوشش کر رہے ہیں اور ہو رہی ہے بہتری اس میں۔ ایز سچ اب کوئی بڑا مسئلہ تو نہیں ہے، بس ایک ہے یہی کہ اس کی پارکنگ وغیرہ جو ہے، جب بڑا پروگرام ہو تو وہ ذرا مسئلہ بنتا ہے۔ اچھا، باقی انشاءاللہ آپ کو چیزیں اور زیادہ بہتر دکھائی دیں گی، اور آپ نے پچھلے دنوں دیکھا بھی ہوگا کہ مسلسل آرٹس کونسل جو ہے اس میں تقریبات ہو رہی ہیں۔ ہاں جی بالکل، تقریبات ہونا بذات خود اس بات کا ثبوت ہے کہ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں۔ چلیں یہ بھی اچھی ہے نا، لوگ اس چیز کو زیادہ پھر تھوڑا انجوائے کرتے ہیں، جیسے آپ بات بھی کر رہے تھے کہ لوگوں کا تھوڑا اس طرف سے رجحان جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا تھا۔ ابھی ہم جس طرح سے فیسٹیولز کرواتے ہیں، جیسے کل جو ہے سرائیکی کلچر ڈے بھی سیلیبریٹ کیا گیا ٹی ہاؤس میں، تو مطلب لوگوں کا اس طرح سے آنا اور لوگوں کا پھر ایک شوق بڑھتا ہے، اپنے بچوں کو لے کر آنا، فیملیز کو لے کر آنا۔ نہیں، ہم نے آرٹس کونسل نے بھی پچھلے دنوں آرٹ اینڈ کرافٹ جو ہے اس حوالے سے ایک بڑی تقریب کی تھی، جس میں ہم نے ڈاکٹر اسلم انصاری کو، ڈاکٹر اسد اریب کو ملتان آرٹس کونسل کی طرف سے ایوارڈز دیے گئے۔ تو ایوارڈ دینے کا مقصد ہی یہی تھا کہ اتنے بڑے نام، وہ لوگ جو ایک ادبی چہرہ ہے ملتان کا، ادبی شناخت ہے، تو ان کا اعتراف جو ہے وہ معاشرہ کرے، ادارے کرے، اور جہاں اعتراف نہ ہو وہاں میرے خیال میں احساس نہیں رہتا، بالکل یہ بات، اور جہاں احساس نہ ہو پھر وہ چیزیں منتشر ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ بالکل ایسی ہے۔ اچھا، موسیقی کے حوالے سے بھی تھوڑا سا آپ سے جانتے ہیں کہ کلاسز کے حوالے سے بتائیے گا کہ ان کی کلاسز سٹارٹ ہو چکی ہیں، ابھی کیا صورتحال ہے؟ اچھا، ایک تو یہ ہے کہ ابھی اس میں بریک آ رہی ہے ماہ رمضان کی وجہ سے، ٹھیک ہے، تھوڑا سا مطلب میں پچھلے دنوں پریشان بھی ہوا کہ اس طرف رغبت کیوں نہیں، اس طرح کلاسز کی طرف۔ گو کہ یہاں اکیڈمیز ہیں 8-10، لیکن ظاہر ہے ایک سرکاری ادارہ، اس کی ورتھ زیادہ ہوتی ہے، لوگ اس پہ ٹرسٹ زیادہ کرتے ہیں۔ تو میری تو یہی کوشش رہی، مثلا میں ساہیوال میں تھا تو میں نے کوشش یہ کی کہ اس ادارے کی ساکھ جو ہے نا وہ اس سطح پہ لے جائیں کہ فیملیز، ان کے بچے وہ ٹرسٹ کریں۔ گو کہ مجھے 5 سال لگے اس کاوش میں، اس کی یہ بنی کہ میں نے سمر کیمپس لگائے بچوں کے لیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بچوں کے لیے جتنی تقریبات کی جائے تو زیادہ سے زیادہ والدین جو ہیں وہ ٹرسٹ کرنے لگ جاتے ہیں کہ یہ ہمارے بچوں کی کیئر کرتے ہیں۔ تو چونکہ بچہ ہی مرکزہ ہوتا ہے کسی بھی گھر کا، بالکل، سو سمر کیمپس لگوائے، اس میں ظاہر ہے بچیاں بھی آتی ہیں، تو وہ جو اعتماد پیدا ہوتا ہے نا فیملیز کا، وہ اگلی سطح پہ جا کے کلاسز آپ کوئی بھی انعقاد کریں تو وہ پھر ایک اعتماد بڑھتے بڑھتے اس سطح پہ چلا جاتا ہے کہ نہیں، یہ ادارہ ایسا ہے کہ اس پہ ہم اپنے بچے جو ہے ہمارے بچے سیکیور ہیں۔ سب سے پہلے تو یہی چیز آتی ہے نا پیرنٹس کے لیے، کہ ہمارے بچے میں یہ سیکیور ہونے سمجھتا ہوں کہ میں اس نتیجے پہ پہنچا، اور میں جو غور کرتا رہا کہ ٹرسٹ اور زیادہ ڈیولپ کرنا ہے۔ انشاءاللہ ابھی گرمیوں کی چھٹیوں میں سمر کیمپ لگاتا ہوں، اچھا، اور آرٹس کونسل میں وہ سمر کیمپ جو ہوگا اس سے یہ ہوگا کہ لوگ جو ہے انہیں کسی نہ کسی سطح پہ آرٹس کونسل کے ساتھ جڑت کا ایک پہلو نکلے گا۔ صحیح ہے، چلیں جی مزید بھی ان سے جانتے ہیں، چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف۔ ٹوڈیز ویدر، حسن ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں، حسن سے جانتے ہیں آج دن بھر موسم کیسا رہے گا، کیا صورتحال ہے؟ جی آسمان ملتان شہر اور گرد و نواح کے اگر آج کے موسم کی بات کریں تو ملتان شہر کا مطلع آج ٹوٹلی طور پر صاف دکھائی دے رہا ہے، سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہے۔ اگر کل کی بات کریں
تو کل بھی اسی طرح سے ملتان شہر کا مطلع تھا، بالکل صاف تھا، سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا، مگر گزشتہ کل سے ہی ملتان شہر میں سرد ہوائیں چلنے کا سلسلہ جاری و ساری ہے، جو کہ رات کے اوقات میں اور علل صبح کے اوقات میں کافی زیادہ درجہ حرارت میں نمایاں کمی لاتی ہیں۔ تو آج بھی اسی طرح سے ہی بالکل ٹوٹلی طور پر وہی سچویشن ہے کہ رات کے اوقات میں اور صبح سویرے کے اوقات میں سرد ہوا چلنے کا سلسلہ جاری ہے۔ صبح سویرے تو آج کافی زیادہ سرد ہوا چل رہی تھی، لیکن اگر ابھی کی بات کریں تو ابھی سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہے اور مکمل طور پر شہر اولیا کی دھرتی پر اور شہر اولیا کے باسیوں کو اپنی آنکھیں دکھا رہا ہے۔ آج اگر شہر کے کم سے کم درجہ حرارت کی بات کریں تو آج ملتان شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ پر ریکارڈ کیا گیا ہے۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت آج شہر کا 22 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب آج گزشتہ روز کی نسبت قدرے بہتر ہے، جو کہ 82% تک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کو دیکھیں تو آج ملتان شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس بھی قدرے بہتر ہے، جو کہ 118 پوائنٹس پر ریکارڈ کیا گیا ہے۔ فضائی آلودگی میں ملتان کی آج سٹینڈنگ کو دیکھیں تو آج ملتان 6 نمبر پر سٹینڈ کر رہا ہے۔ آسمان گزشتہ کئی دنوں سے ایئر کوالٹی انڈیکس شہر کا کافی زیادہ آلودہ تھا، لیکن آج قدرے بہتر ہے، اور لیکن ساتھ ہی طبی ماہرین کی جانب سے جیسے ہی موسم تبدیل ہو رہا ہے اس کے لیے شہر کے باسیوں کے لیے احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ رات کے اوقات میں صبح سویرے کے اوقات میں ہلکی نمی بھی رہتی ہے، موسم ویدر جو ہے وہ مسٹی بھی ہوتا ہے، تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ شہری ٹھنڈے کھٹی چیزوں سے پرہیز کریں، ٹھنڈے مشروبات سے پرہیز کریں، کیونکہ یہ تبدیلی کا موسم جو ہوتا ہے یہ کافی زیادہ آپ کے گلے کو، سانس کے مریضوں کے لیے، دمے کے مریضوں کے لیے کافی زیادہ افیکٹو ہوتا ہے۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ شہری اپنی غذا کو متوازن رکھیں، غذا کا اچھا استعمال کریں، بھرپور وٹامنز والی چیزیں استعمال کریں تاکہ گلا خراب، نزلہ، زکام اور وہ پھر لیڈ کرتا ہے بخار کو، تو اس سے بچا جا سکے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے حوالے سے بات کریں تو محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ پیشگوئی ظاہر کی جا رہی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر کا مطلع جزوی طور پر ابر آلود ہوگا۔ رات کے اوقات میں آج شام سے ہی ہلکی سرد ہوا چلنے کا سلسلہ جاری رہے گا، جو کہ صبح سویرے تک جاری و سر رہے گا، اور آئندہ آنے والے دنوں میں ملتان شہر میں ایک بارشوں کا سپیل داخل ہونے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ملتان شہر میں جو سٹارٹنگ کے روزے ہوں گے ملتان کے باسیوں کے لیے کافی زیادہ بہتر ہوں گے، کیونکہ ان دنوں میں بارشیں بھی ظاہر کی جا رہی ہیں اور موسم کافی زیادہ سرد رہنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ جی بہت شکریہ حسن ملک آپ کا، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے روہی کے رپورٹر ہیں وسیم شہزاد۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وسیم ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویلکم کرتے ہیں اپنے شو میں۔ بہت شکریہ۔ اچھا جی، وسیم سے ان کی بیٹ سے ریلیٹڈ بات کریں گے، سر سے تو ہم آرٹس کونسل کے حوالے سے بات کر ہی رہے ہیں اس ٹائم جو ہے۔ سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں تھیٹر کے حوالے سے۔ جس طرح سے سر سے ہم بات کر رہے تھے کہ ایک تو آرٹس کونسل میں جو ڈرامہ جو ہے وہ دکھایا جاتا ہے، تھیٹر کے حوالے سے بات ہوتی ہے، ایک ہم کمرشل تھیٹر کی بات کرتے ہیں، تو کمرشل تھیٹر کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ اچھا یہ وسیم سے جو ہے ابھی میں نے جیسے ہی کوئسچن کیا تو ابھی بریک آ گئی ہے، بریک سے جیسے ہی واپس آئیں گے تو پھر ہم وسیم سے اسے ڈیٹیل میں بات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ جی وسیم سے جان رہے تھے ہم تھیٹر کے حوالے سے۔ بالکل میڈم، تھیٹر جو ہے وہ ازل سے ہی، شروع سے ہی بلکہ کمیونیکیشن ٹول کے طور پہ استعمال ہوتا رہا، اور آغاز اگر کمیونیکیشن کا دیکھیں تو ہم نے تھیٹر سے ہی کیا۔ اب ہوا یہ کہ جس طرح ہم اپنے سکولز، کالجز کے اندر جو ہے وہ یونیورسٹیز کے اندر تھیٹر کیا کرتے تھے، تو ہمارے دماغ میں وہی کانسیپٹ کا تھا تھیٹر کا نا، کہ تھیٹر صرف اسی طرح کا ہی ہوتا ہے جس طرح کا ہم کر رہے ہیں یا کالج اور یونیورسٹیز لیول پہ پلے ہو رہے ہیں۔ اس میں کوئی ایک میسیج ہوتا ہے، اس میسیج کو لے کے ہم ہر گلی محلے تک جاتے ہیں، جس کو اسٹریٹ تھیٹر کا نام دیا جاتا ہے۔ سر ساتھ ہیں، سر کی رہنمائی میں اور گائیڈنس میں ساہیوال میں بھی ہم نے تھیٹر کیے، تقریباً 80+ تھیٹر ہم نے کیے ساہیوال کے مختلف سکولز میں، جہاں پر ہم نے امن کا پیغام جو ہے وہ فروغ کیا۔ تو جو کانسیپٹ ہم لے کر چلے تھے تھیٹر کا، جو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اسٹوڈنٹ لیول کا طبقہ، وہ تھیٹر ایک ڈیفرنٹ تھیٹر ہے، اسٹریٹ تھیٹر ہے، ایک ایسا تھیٹر جس کے اندر آپ کو پذیرائی مل رہی ہوتی ہے، آڈینس آپ کو بہت زیادہ پیار، سپورٹ، چیزیں وغیرہ دے رہی ہوتی ہیں۔ پھر ایک اور تھیٹر جو ہے وہ ہم نے دیکھا جس کو ہم نے کمرشل تھیٹر کا نام دیا۔ مارکیٹ میں جو تھیٹر موجود ہے، ایک ایسا خاص طبقہ موجود ہے جس کے لیے ہم نے اس خاص تھیٹر کو چلایا ہوا ہے۔ پہلے وہ تھیٹر بھی اسی طرح ہی پرفارم کر رہا تھا جس طرح سے آرٹس کونسل کا تھیٹر پلے کر رہا ہے، یونیورسٹیز اور کالجز کے تھیٹر پلے کر رہا ہے، لیکن اس میں ہم نے ڈانس کو پرفارمنگ آرٹ کا نام دے کر اس حد تک جگہ دے دی کہ اس تھیٹر کی جو ساکھ ہے وہ پھر خراب ہونا شروع ہو گئی۔ اس میں جو مرد کریکٹر تھا اس کا کریکٹر کم ہوتا رہا،
اور خواتین کو پذیرائی ملتی رہی. خواتین کو بھی اس بیس پہ پذیرائی نہیں ملی کہ وہ ڈائیلاگز ڈیلیوری اچھی کر رہی ہیں یا ان کا کوئی کریکٹر بہت اچھا ہے. وہ ان کو جس بیس پہ پذیرائی ملی وہ ایک ڈانس تھا, ایک خاص جس کو ہم عرف عام میں مجرا کلچر جو ہے وہ کہتے ہیں. وہ پروان جب چڑھنا شروع ہوا تو ہم نے دیکھا کہ کمرشل تھیٹر سے فیملیز دور جانا شروع ہو گئی. صرف اس خاص قسم کا طبقہ ہمارے پاس رہ گیا, کوچوان, یہ وہ اس طرح کے لوگ ہمارے پاس رہ گئے جو ایک خاص اسکول آف تھاٹ کے تحت بیٹھ کر اس ڈرامے کو دیکھ رہے ہیں, جو سارا ڈرامہ چلتا ہی اسی بیس کے اوپر ہے کہ اس میں خاتون اداکارہ جو ہے وہ کس حد تک آبسینٹی یا ولگیرٹی کا استعمال جو ہے وہ کر رہی ہے. اب کیونکہ بہت زیادہ یہ کانسیپٹ بڑھ چکا تھا, 2007-8 کی بات کریں اب تو پھر بہت بہتر ہے, تو اس وقت تو تھیٹر میں جو کچھ ہوا وہ سب کے سامنے ہے. پھر آہستہ آہستہ اس تھیٹر کو بہتر بنانے کے اقدامات جو ہیں وہ شروع کیے گئے, اور ابھی حالیہ نگران وزیر جو رہے عامر میر اور باقی تمام لوگوں نے, پنجاب گورنمنٹ نے اس پہ خاص طور پر ایکشن لیتے ہوئے پنجاب بھر کے تھیٹرز کو بند کیا, اور اس کے بعد ایک خاص پالیسی بنا کر جو ہے وہ دوبارہ اوپننگ ان کی گئی کہ آپ ایک خاص انداز کے اندر ڈرامے کو پلے کریں گے, ایک ایسا ڈرامہ جس کو میسیج جو ہے وہ کم از کم پازیٹیو دے رہا ہو. اس پہ کوششیں جاری ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں جہاں ویجیلنس کمیٹی اپنا کردار ادا کر رہی ہے کسی بھی لیول پر پراپس کے حوالے سے, سٹیپس کے حوالے سے, چیزوں کے حوالے سے, وہی ایک خاص ذمہ داری آرٹس کونسل کی ہے کہ اس کا اسکرپٹ جب تک اپروو نہیں ہوگا ڈرامہ پلے ہی نہیں ہو سکتا. اب وہی پرانے اسکرپٹ انہیں کوئی جھاڑ کے نئے سرے سے نیا نام چینج کر کے آپ فیملی کو لگنے والے تھیٹرز کے نام تک بتاتے ہوئے شرمندگی کا مظاہرہ کرتے ہیں. یہ جو کمرشل تھیٹر میں ڈرامہ لگتا ہے, اس ڈرامے کی جو نام پبلسٹی ہوتی ہے وہ نام ہی ایسے ہیں کہ آپ کسی فیملی کو کہہ ہی نہیں سکتے کہ آپ آ کر دیکھیں, ان کا کوئی سر پیر ہی نہیں ہے. کم از کم تھیٹر اسکرپٹ کا جو ایک ظاہری بات ہے موضوع دکھاتے ہیں, موضوع کی بیس کے اوپر ساری چیزیں ہوتی ہیں نا, وہیں سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس میں ہونا کیا جا رہا ہے. اچھا, جس طرح سے سر آرٹس کونسل کے حوالے سے بھی تھوڑا سا کروں گی کہ اس میں پھر کمرشل تھیٹر کے ساتھ آرٹس کونسل جو ہے وہ کس طریقے سے ٹریٹ کرتی ہے؟ اچھا, اس میں ایک چیز خاص مطلب جو ذہن میں رہے کہ اس میں انوالو کون کون سے ادارے ہیں نا. ہاں, سب سے پہلے تو ہوم ڈپارٹمنٹ جو ہے وہاں سے بات شروع ہوتی ہے, پھر یہاں جو مقامی انتظامیہ ہے, ضلعی انتظامیہ وہ, اور پھر آرٹس کونسل, 3 ادارے جو ہیں اس کو اس انداز سے دیکھتے ہیں کہ یہ چیزیں جو ہے بہتر سے بہتر ہوں. اس پہ ورکنگ بہت زیادہ کی ہمارے ادارے نے, پنجاب آرٹس کونسل نے. صحیح. ہم نے اس کو مؤثر ترین بنانے کے لیے اور پورے ڈسپلن کے ساتھ چلانے کے لیے ایک ورکنگ پیپر تیار کیا, اور اس میں یہ ہے کہ آرٹس کونسل کا کردار جو ہے وہ میکسیمم ہو جائے گا. اس کے پاس اختیار بھی ہوگا, چیزیں جو ہیں وہ اس انداز سے چلیں گی کہ آرٹس کونسل کی پراپر پھر رسپانسبلٹی بن جائے گی مکمل طور پہ نا. تو ابھی وہ ورکنگ پیپر جو ہے وہ ہائی اتھارٹیز جو ہے ان تک چلا گیا تھا پچھلے دنوں. یہ جب اپنا نگران حکومت ختم ہونے والی تھی, پتہ بھی چلا کہ وہ بالکل آخری مرحلے میں ہے, لیکن ظاہر ہے اب حکومت بدلی ہے, اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ اگر عمل درآمد اس پہ ہو جاتا ہے تو پھر بہت ساری چیزیں جو ریزرویشنز ہیں وسیم کی وہ کور ہو جائیں گی. اور تو ہم ابھی بھی کر سکتے ہیں. سر دیکھیے, اگر ہمارے پاس اسکرپٹ آتا ہے, آج تک کتنے اسکرپٹ ایسے ہیں جو آرٹس کونسل نے جو ہے وہ خارج کر دیے ہوں. اگر آرٹس کونسل اسکرپٹ نہیں ہٹا دے تو وسیم اسکرپٹ والا تو اب کانسیپٹ ہی نہیں رہا مجھے تو, جہاں تک آتا تو ہے, گزرتی ضرور ہیں, لیکن بس وہ عمل درآمد ہوتا ہے یا نہیں یہ کہا جاتا ہے. اس میں 2 چیزیں دیکھنے والی ہیں نا. ایکچولی یہ ہے کہ اسکرپٹ جو ہے اس کو دیکھا جاتا ہے, اس کا پراپر ایک پرفارما ہے, وہ تیار کیا جاتا ہے کہانی کا. اس کے بعد کا جو مرحلہ ہے وہ فل ڈریس ریہرسل جو ہے اس کے مطابق ہو, پھر اس کے مطابق جو اس پہ عمل درآمد جو ہے, یہ ساری چیزیں مل کر اس سطح پہ چلی جائیں جہاں وسیم سوچ رہا ہے. اور اس کے لیے یہی ہے کہ آخری اور حتمی جو ہے انشاءاللہ جب ہم دیکھیں گے کہ یہ ساری چیزیں جو ہمارا ورکنگ پیپر ہے جو ہم نے تیار کیا ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ میں, وہ جو ہی انشاءاللہ اس پہ عمل درآمد شروع ہوگا تو چیزیں اور زیادہ بہتر ہو جائیں گی.
اچھا وہی ہے نا ورگیلٹی کو ختم کرنا، اور پھر ایک جس طرح سے فیملیز کا، تو خیر وہاں پہ کمرشل تھیٹر والے تو فیملیز کا تو ہم اب ہے ہی نہیں نا. آپ اس میں ایک چیز دیکھیں نا کہ اپروچ کیا ہے. ہاں اچھا پھر اب جس طرح یہ کی جس پلے کی بات کر رہے ہیں وہ انہیں پتہ ہے میری ہی سرپرستی میں ہوا سانج پلے، جو 80 سے زائد پرفارمنس جس میں وسیم شہزاد نے بھی حصہ لیا تھا. ہاں یہ تو میں بھول گئی تھی کہ یہ خود بھی ایک ایکٹر ہے. ہاں میں بتاتا ہوں نا کہ 80 سے زائد پرفارمنسز تھیں اور وہ اتنا معیاری پلے تھا. ہم نے مختلف سکولز، کالجز اور یونیورسٹیز میں جا کے پرفارم کیا. اس سے وسیم کو یاد ہوگا کہ ٹیچرز، بچے باہر جو دیکھ رہے تھے لٹرلی رو رہے تھے کہ ہم نے اس معاشرے میں سانج پیدا کرنی ہے، ہم نے اس معاشرے سے تفرقہ، انتشار، رولے جھگڑے سب کچھ ختم کرنا ہے. سو وہ کیا چیز تھی کہ وسیم ظاہر اٹیچ ہے اس پیرلل تھیٹر کے ساتھ اور وہ چیزوں کو اس انداز سے دیکھتا ہے. تو اس کی سرپرستی تو میں خود کرتا رہا ہوں، یہ بھی گواہی دیتے ہیں، یہ اس میں پرفارم کرتے رہے اور اس کو ہم نے کس انداز سے مینج کیا یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ بجٹ بھی نہیں تھا لیکن ہم نے انیشیٹو لیا اور کیا. یہ دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ کہ ہم وسیم یہ سارے لوگ مل کر پیرلل تھیٹر کو اس سطح پہ لے جائیں تاکہ لوگ جو ہے وہ اس طرف آئے اور ہم اس کو اس طریقے سے. دوسرا ایک پہلو یہ ہے کہ ایک چیز کو بالکل ختم کر دیا جائے اور دوسری چیز جو ہے اس کو آہستہ آہستہ اوپر لے جائے. ہاں اس میں ایک دیکھیں، ایک چیز جو زیادہ دیکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ کمرشل تھیٹرز کی وہ جو اپروچ ہے نا مادیت پرستی، مطلب اس میں ایک چیز تو یہ ہے کہ ہم نے پیسہ کیسے کمانا ہے. بھئی پیسہ یہ تو نہیں کہ سوشل جو نارمز ہیں ان کو توڑ کر کمایا جائے. اچھا لوگوں نے بھی یہی مطلب ایک یہی چیز جو ہم سب سے زیادہ دیکھتے ہیں نا وہ یہی آتی ہے مین کہ پیسہ کس طرح سے کمانا، چاہے پھر وہ اگر اس کے لیے غلط پیسہ کمانے کے لیے. ابھی ریسنٹلی آرٹس کونسل کے اندر جو ہے وہ اب سے 2 سال پہلے ڈرامہ جو انور مقصود صاحب کا سیاچین پرفارم ہوا تھا، اس کی ایک ٹکٹ 10,000 روپے کی بکی تھی اور آرٹس کونسل کے اسی آرٹس کونسل کے اندر سیٹس نہیں تھی، ہفتہ پہلے بک ہو گئی تھی. آپ معیاری کام کریں، فیملیز تو آج بھی حاضر ہیں آپ کو دیکھنے کے لیے اور پے کر کے دیکھنے کے لیے. اس کمرشل تھیٹر کی کیا فی ہوگی؟ فی ٹکٹ اس کی 3,000 کی ہوگی. لوگ 10,000 روپے کو خرید رہے ہیں اور ایک ہفتہ پہلے خرید رہے ہیں. ان اے سینس آف کہ یار آپ کم از کم کام تو اس لیول کا کریں نا. یہ مجبوری کے ہاتھوں خریدی گئی ٹکٹیں ہیں جو کمرشل تھیٹر میں ہوتا ہے. ہمارے ہاں ہوتا یہ تھا کہ پہلے ایکٹرز کو دیکھنے کے لیے لوگ آتے تھے. اب کانسیپٹ یہ ہے کہ ایکٹرز خود لوگوں کو فون کر کے بلا رہے ہوتے ہیں اور کاسٹ فیمیل اداکارہ صرف اس بیس پہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کی 1 لاکھ ڈیمانڈ ہے اور پروڈیوسر آپ کو 2 لاکھ دے رہا ہے تو آپ ہمیں ٹکٹس کتنی دیں گی، فرنٹ کی کتنی لائن میں آپ کے بندے بیٹھیں گے. وہ ڈیل ہوتی ہے کہ آپ کو ہم 50 یا 100 اس ہفتے کے اندر ٹکٹس دیں گے، 1 لاکھ ہماری پیمنٹ ہے، آپ 2 لاکھ ہمیں پیمنٹ دے رہے، 2.5 لاکھ میں آپ لوگ ڈن ہو گئے ہیں. پھر وہی اداکارہ ساری رات بیٹھ کے لوگوں کو فون کر رہی ہے کہ آپ لوگ آئیں اور میرا ڈرامہ دیکھیں. تو مجھے بتائیں کہ نہ وہ ڈرامہ رہا نہ وہ ساکھ رہی. تو پھر اس اداکارہ جب وہ بات کرتی ہے کہ مجھے ریسپیکٹ نہیں ملتی تو وہ ریسپیکٹ کیسے ملے جب آپ کمیونیکیشن اس لیول پہ چلی گئی ہیں کہ آپ پبلک میں ہی نہ ہو گئی ہیں. پھر شام کو آپ نے ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا بھی کھانا ہے، پھر ان کی امیدوں پہ بھی پورا اترنا ہے، پھر آپ نے جو اپنی بحاث پہ 10 لوگوں کو لے کے جا رہے ہیں ان کو بھی خوش کرنا ہے. تو مجھے بتائیں کہ ہو کیا رہا ہے؟ یہ تو ایک قسم کا ایک اور ہی سائٹ پہ چیزیں چلی گئی. میں اس لیے سر کو بار بار نومینیٹ کر رہا ہوں کیونکہ سر کی سپرویژن میں جو کام ہم نے کیا 80 پلیز جو ہم نے کیے اس میں ایک 5ویں 6ٹھی 7ویں کلاس کے بچے کی اسکول آف تھاٹ اور جو اس کی لرننگ تھی اور جو ہم نے یونیورسٹیز میں کی ان کی لرننگ تھی، دونوں کی سیم تھی کہ ایک میسج ڈلیور ہو رہا تھا. ہم اس کے بعد جب فری ہوتے تھے لوگ ہمیں ہاتھوں میں اٹھا لیتے تھے، ایک ریسپیکٹ کا عنصر تھا. چیزیں تو وہ بھی یہی ہیں تو یہاں پر کیوں نہیں ہو رہا؟ اب اگر سر کو یہ سپرویژن ملی ہے تو آئی وانٹ دیٹ کہ وہ تمام چیزیں یہاں بھی پرفارم ہوں، کچھ اس طرح کا سیٹ اپ یہاں پہ بھی بنے. بالکل. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. باجی میں مینا خان چکی کے لیے ملتان گنج سے بول رہا ہوں. جی بولیں کیا کہنا چاہیں گے؟ جی عرض یہ ہے کہ تھیٹر ہم بھی دیکھنے جاتے تھے، ان لوگوں نے اتنا مزاج خراب کر دیا نا سر میں، حالات واقعات ایسے ہو گئے کہ دیکھنا بھی گناہ اور سننا بھی گناہ ہو گیا. اب نا ہم نے جانا چھوڑ دیا تو اپنا پیسے کے خاطر سب کچھ کر رہے ہیں اور صرف کہاں پہ ہے؟ آپ سامنے بیٹھ کے یہ تو چیک کریں کہ ہاں بھائی وہ جو آگے پرفارم کر رہا ہے
क्या हरकत कर रहा है, जो उसमें तहरीर में लिखा है उसमें क्या है, कितना फर्क है। अगर फर्क आपकी में दो पैसों तक है, अगर आप इंसानियत या अखलाकियात या मजहबी बात करें ना, इससे हम थिएटर देखने कोई नहीं जा सकता। जो हालात जा रहे हैं ना थिएटर के, खुदा जानता है, मैंने सब इसलिए छोड़ दिया थिएटर जाना कि गुनाह वाला काम हो गया ये, मेहरबानी करेगा। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। आपके इस सवाल का जवाब देंगे हम नाज़रीन, लेकिन नाज़रीन अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे थे थिएटर के हवाले से, तो कॉलर भी हमारे यही वही सेम आ गया जो वसीम बात कर रहा था कि इन तमाम चीज़ों को बेहतर किया जाए ताकि लोग जो है वो, जो जाहिर सी बात है, लोग इंटरटेनमेंट, जिस तरह हमने पहले भी असर बात कर रहे थे कि इंटरटेनमेंट चाहते हैं, तफरीह के लिए जो है वो जाहिर सी बात है कोई अच्छी चीज़ होगी तो लोग उसकी तरफ जाएंगे भी सही और इंजॉय। अब ये हुआ कि हमने पिछले दिनों 1 मार्च को यहाँ पे पहला पंजाब मुकाबला थिएटर जो है उसका इनेकाद किया गया। ये पंजाब भर में हमारे इदारे ने कराया। उसका मकसद क्या था कि नई नस्ल जो है, हमारे नौजवान तबका जो है, उसको इस तरफ माइल किया जाए, इस बात पे आमादा किया जाए कि ये जो मीडियम है, ये जो रास्ता है थिएटर के ज़रिए अपने पैगाम को पहुंचाना, और इसकी जो मुझे ख़ास बात लगी कि थिएटर जो है इसमें तासीर है। आप देखें ना, अभी भाई शिकवा कर रहे थे, तो शिकवा क्यों कि उसकी तासीर जो है मनफी पहुंची। तो इसी तरह हमारी कोशिश ये है कि हम इसका जो मुस्बत पहलू है, इसके ज़रिए समाज जो है उसके जो मसाइल हैं वो उनकी निशानदेही हो। लोगों के यहाँ अगर किसी न किसी सतह पर कोई कमी आई है समाजी एतबार से, तो उसको दूर किया जाए। अच्छा, जैसे आर्ट्स काउंसिल में भी जिस तरह ड्रामा वगैरह, प्ले वगैरह, जिस तरह थिएटर की हम जैसे यूनिवर्सिटी लेवल पे भी बात करें, तो अगर आप खाली अब थिएटर का नाम लेते हैं ना, तो आपके फौरन सबका एक माइंड सेट बन चुका है ना, तो वो फौरन आपके थिएटर जो है वो आपका यही कमर्शियल थिएटर ही आता है आपके माइंड में। मतलब आपको ये है कि यार ये ऐसे नहीं है कि लोग जो कमर्शियल थिएटर में काम कर रहे हैं ये काम कर नहीं सकते, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। यही लोग आर्ट काउंसिल में अभी रिसेंटली सर जिस प्ले की बात कर रहे हैं उसमें यूनिवर्सिटीज के बच्चे भी थे और ये कमर्शियल थिएटर के लोग भी थे, और इन्होंने वहाँ जाके बेहतर तरीके से परफॉर्म किया, तमाम चीजें हुई और वहाँ पर उनको इज्जत और पजीराई और तमाम चीजें बड़े ह्यूज लेवल पे जाके चंद हमारे पास, जिस तरह वसीम आपके साथ भी अक्सर आर्टिस्ट हमारे यहाँ पर शोज में आते भी हैं, तो जब उनकी राय ली जाती है तो वो भी यही चाह रहे होते हैं कि हमें प्रॉपर जो है, हमें भी उसी तरीके से के साथ, रिस्पेक्ट के साथ, और हम प्रॉपर जिस तरह एक मैसेज जाए लोगों तक, लोग आए, फैमिलीज आए, स्पेशली फैमिलीज आए, देखेंगी हमें अप्रिशिएट करेंगी तो हमारे काम को और हमें भी एनर्जी मिलेगी कि हाँ हमने बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा डिलीवर किया। आपकी इसी बात को आगे बढ़ाता हूँ। वो यहाँ जो कंपटीशन के लिए आए थे आर्टिस्ट, तो उन्होंने कहा कि हम और ज्यादा प्राउड फील करते हैं यहाँ पे ना, इस सेंस में कि यहाँ की ऑडियंस जेन्युइन, यहाँ की परफॉर्मेंस जो है वो खालिस, और उसकी बुनियाद पर जब हमें दाद मिलती है तो हम फख्र महसूस करते हैं। सो मैं यही गुजारिश कर रहा हूँ कि हमने ये जो सिलसिला शुरू किया हुआ है, पंजाब भर में कंपटीशन हो रहे हैं और आपकी मुल्तान की टीम जो है वो जा रही है परसों परफॉर्म करने 9 तारीख को वहाँ लाहौर में, तो उम्मीद है इंशाल्लाह वो जीतेगी। और पंजाब भर से जो मुख्तलिफ डिवीजन से लोग जा रहे हैं, तो ये एक सतह पे कंट्रीब्यूशन ये देखनी है कि इदारा कितनी कर रहा है। अच्छा भाई, वही है ना कि आर्ट को हमने फरोग देना है बेसिकली, तो आर्ट्स काउंसिल का मकसद भी यही है कि यहाँ के जो आर्टिस्ट हैं, आर्ट है, उसको लेकर चला जाए। जिस तरह हम अदब की बात करते हैं तो हमने अदब को भी फ़रोग देना है, साथ में हमने मुशायरे भी करवाने हैं। जो हमारे राइटर्स हैं यहाँ पर, हमारे माशाल्लाह से जितने बहुत अच्छे लिखने वाले हैं, वही बात है कि जब भी वो आते हैं तो वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा मायूस नज़र आते हैं कि वो तमाम चीज़ें जो हैं वो हमारी जो हैं दूर होती जा रही हैं। अब हमारी जनरेशन जो है वो इस तरफ नहीं आ रही, वो समझती है कि ये बड़ा बोरिंग सा काम है, ये बस वो लोग कर रहे हैं बस जिनको दिलचस्पी है। मतलब हमारे अंदर वो चीजें अब जो है वो बड़ी कम हो गई। अगर हम अपनी भी बात करें तो हम कहीं ना कहीं अदब से दूर हैं। नहीं, आप देखें टिकटॉक और रील्स को अगर देखें तो इनकी फनकारियां तो सारी चीजें कितनी सामने आती हैं। कहते फनकारियां
ہاں فنکار میں سمجھتی ہوں ویسے ہر انسان میں ایک فنکار چھپا ہوا ہوتا ہے. وہ فنکار جو ہے اب پازیٹیو بھی ہو سکتا ہے, وہ فنکار نیگیٹو رول میں بھی ہو سکتا ہے, تو لہٰذا اچھے فنکار کو سامنے لے کر وہ کہتے ہیں اچھا انسان بنے, اچھے فنکار کو لے کر آئے تاکہ آپ کی جو فنکاریاں ہیں وہ لوگوں کے لیے اچھی ثابت ہوں. ایسے ہی ہے آپ کے اندر بھی بہت فنکاریاں ہیں. میڈم خود ڈرامہ میں سر میڈم خود ڈرامہ میں پلے کرتی رہی ہے, اس لیے وہ بہتر جانتی ہیں سارے آرٹسٹ. اچھا زائب, مجھے لگتا ہے کہ مجھے اتنا عرصہ ہو گیا کام کرتے ہوئے, تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ ہاں آپ کو جو ایکٹنگ ہے وہ آپ کی ذرا مشکل کام ہے. اچھا یہ اتنا آسان نہیں ہوتا کہ اتنے آپ نے جو ہے ایک اگر لائیو پرفارمنس آپ دے رہے ہیں, اتنا آڈینس ہے آپ کے سامنے, تو اس نے آپ نے جو کرنا ہے اس کا رسپانس آپ کو فوراً ملتا ہے. اچھا ہم ٹی وی ڈرامہ کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں آپ کا ری ٹیکس بھی ہو جاتا ہے, آپ کو کچھ غلط ہو جاتا ہے تو بھی آپ سیٹ کر لیتے ہو, آپ کو فوراً سے وہ رسپانس نہیں مل رہا ہوتا. ہاں ڈائریکٹر اور آپ کے پروڈیوسر آپ کو کچھ کہہ دیں وہ ایک الگ بات ہے, لیکن ظاہری سی بات ہے آڈینس کی طرف سے آپ کو کوئی اس طرح کے کامنٹس اور رسپانس نہیں مل رہا ہوتا, تو وہ بھی آپ کی بڑی میٹر کرتی ہے. ایسی صورتحال میں اگر کوئی آپ کا ساتھ والا جو ایکٹر ہے یا آپ خود ہیں, آپ کوئی ڈائیلاگ بھول گئے ہیں اور وہ کوئی ڈائیلاگ بھول گیا ہے, تو سین کو آگے کیسے چلانا ہے, کیا وہاں پہ اسٹک نہیں ہونا ہے, رکنا نہیں ہے. اور پھر موسٹلی ایسا ہوتا تھا ہم جب پلے کرتے تھے تو ہم آگے سے اگلے والے ڈائیلاگ جو ہے وہاں سے آگے نکل جاتے تھے, پوری انٹریاں رہ جاتی تھی لوگوں کی. تو یہ لائیو پرفارمنس ظاہر سی بات ہے ایک مشکل کام ہوتا ہے, لیکن وہی بات ہے کہ اگر ہم نے تمام چیزوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے تو پھر پازیٹیو اگر لانا ہے تو اس میں میرے خیال میں انسان کو خود بھی پازیٹیو ہونا بڑا ضروری ہے, تبھی آپ پازیٹیو چیزیں جو ہے وہ آپ سامنے لا سکتے ہیں. ادروائز تو پھر ہر بندہ جو ہے, جس طرح نیگیٹیوٹی بہت عام ہو چکی ہے, تو لوگ ان چیزوں کو اگر اپنانا شروع کر دیں. میڈم ایک جو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ایک انسان اپنے حصے کا کردار جو ہے وہ کس حد تک ادا کر سکتا ہے. آپ نے ان سرکمسٹانسز کو دیکھنا ہے کہ ہم معاشرے کے کن ضابطوں کے تحت زندگی گزار رہے ہیں, اور آپ اگر کہیں سرکاری سطح پہ اپنے فرائض سر انجام دیں, آپ کے پاس اختیارات کیا ہیں, آپ کے فرائض کیا ہیں. تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں ایک اس نتیجے پہ پہنچنا ہوگا کہ آپ اپنا کردار اس انداز سے نبھائیں کہ معاشرہ روادار بنے, لوگ ایک دوسرے کو برداشت کریں, ہم باہم احترام کے ساتھ, ہم آہنگی کے ساتھ اس پاکستان کو, اپنے وطن کو آگے بڑھانے کے لیے کاوش اپنی کرتی رہے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا سر, آرٹسٹوں کی فلاح و بہبود کے حوالے سے بھی بہت سارے آرٹسٹ جو بیچارے, پھر ایک ٹائم آتا ہے, ظاہر سی بات ہے میں کہتی ہوں میڈیا انڈسٹری میں بھی آپ کا ایک ٹائم ہوتا ہے, کچھ ٹائم کے لیے تو آپ جو ہے بہت عروج پر جاتے بھی ہیں, اور اس کے بعد پھر ہم نے بہت سارے آرٹسٹوں کو اس طریقے سے بھی دیکھا کہ ان بیچاروں کے لیے جو ہے وہ زندگی کو سروائیو کرنا جو ہے ان کے لیے بڑا مشکل ہوا. مطلب ان کے صحت کے حوالے سے بڑے مسائل آئے, تو ان کے لیے کوئی ایک خاص جو کہتے ہیں نا کہ ان کے لیے کچھ اس طرح کا معاوضہ یا اس طریقے سے ان کی کوئی ہیلپ کی جاتی جس سے وہ اپنی زندگی کا سرکٹ جو ہے ان کا چلتا رہے. بہت سارے بزرگ آتے ہیں, ان کی بھی یہی ہوتی ہے کہ ہمیں جو ہے دیکھیں پنجاب گورنمنٹ نے نا کوئی 150 سے زائد ہے یہاں سے, ان کا آرٹسٹ سپورٹ فنڈ جو ہے وہ آ رہا ہے ملتان میں. اچھا وہ بھی کہتے ہیں بڑا کم سا ہوتا ہے کہ 4,000 یا 5,000 یا کچھ اس طریقے سے, جو بھی ہوگی اس کے مطابق, یہ جتنے بجٹ یا وسائل ہے ہمارے اس کے مطابق ہونا ہے. لیکن آپ اگر یہ کہیں کہ احساس نہیں ہے تو وہ ایک مطلب شاید مناسب نہیں ہے. احساس ہے, اب آپ یہ دعا کریں کہ وسائل جو بڑھتے جائیں اور اس طبقے کو اس حوالے سے دیکھنا جو ہے وہ یقیناً بہت ضروری ہے. ہارڈ شپ کیسز تھے, اس حوالے سے 4-5 جو ہیں یہاں کے آرٹسٹ ہیں, ان کو ابھی چیکس وصول ہوئے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سرکار سوچتی ضرور ہے اس پہلو پہ. ہاں یہ ہے کہ آیا اس کی وہ ضرورت جو ہے, مکمل ضرورت جو زندگی کی پوری ہوتی ہے کہ نہیں, یہ ایک الگ بحث. صحیح سر, بہت شکریہ آپ کا, بہت اچھا لگا آپ ہمارے شو کا حصہ بنے. کوئی میسیج دینا چاہیں ہمارے ویورز کو؟ پیغام بس یہی ہے کہ ہم نے اپنے اس وطن کو روادار کس طرح بنانا ہے, اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اپنا حصہ ڈال سکتی ہیں, لیکن بطور ایک انڈیویجول
ہماری یہی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے کردار کو اس حد تک مثبت رکھیں کہ ارد گرد پھیلی جتنی بھی منفی چیزیں ہیں وہ ہم پر اثر انداز نہ ہوں. خاص طور پہ اپنے ملک کی جو سلامتی ہے، جو یہاں کا ہم دیکھتے ہیں کہ کسی نہ کسی سطح پر منتشر خیالات جو ہیں وہ بکھرے پڑے ہیں، لیکن ہم ان میں بعض اوقات بہک جاتے ہیں. سو یہی کوشش کرنی ہے کہ ہم نے اپنے حصے کا کردار نبھانا ہے اور اس ملک کو اس سطح پر لے جانا ہے رواداری کے حوالے سے کہ ایک بڑا صحت مند معاشرہ جو ہے اس کو تشکیل دینے میں مدد ملے. سر بہت شکریہ آپ کا. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ابھی ہم نے بریک پہ جانا ہے. وسیم ہمارے ساتھ رہیں گے. ابھی جو ہے بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اچھا جی، اس کے ساتھ ہی وسیم سے یہ بھی جانتے ہیں. وسیم، اس ٹائم جو ہم دیکھ رہے ہیں صورتحال، وہ ایک تو ڈراماز کے حوالے سے، تھیٹرز کے حوالے سے، کمرشل تھیٹر کی ہم بات کر رہے تھے. ابھی جو آرٹسٹوں کے حوالے سے ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کہ ان کی فلاح و بہبود کے حوالے سے کیا کام ہو رہا ہے. دیکھیے، پاکستان میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ لوگ فنون لطیفہ سے وابستہ ہوں یا کسی اور چیز سے وابستہ ہوں، ایک ایسی چیز جو لوگوں میں مشہور ہونے کا باعث بن رہی ہو، یا لوگ ایسے جو تھوڑے سے لوگ جن کے متعلق جانتے ہوں. ان لوگوں کا گلہ صرف یہی ہے، چاہے وہ شاعر ہو، ادیب ہو، یا فلم سٹار ہو، یا فنکار ہو، یا تھیٹر آرٹسٹ ہو، کسی بھی طبقہ ہائی فکر سے اس کا تعلق ہو، اس کا کہنا یہ ہے کہ مجھے زندگی میں وہ رسپیکٹ نہیں ملتی، اور اگر آپ کو رسپیکٹ یا آپ کو وہ شہرت چاہیے تو اس کے لیے آپ کو مرنا پڑتا ہے، تاکہ آپ کو پھر آپ کے لیے ایڈز بھی آ جاتی ہیں، پھر آپ کے لیے خدمت گزار بھی آ جاتے ہیں، پھر آپ کے علاج و معالجہ کے مرنے کے بعد لوگ بھی اٹھ جاتے ہیں کہ ہم آپ کو سپورٹ کرتے اگر ہمیں پتہ ہوتا. سپورٹ والا تو مجھے لگتا ہے کہ ابھی وہ والا سلسلہ جو ہے وہ بڑا کم ہے، بہت اچھا کم. بیچارے جب دیکھتی ہوں کہ ہمارے کتنے بڑے نام یہاں کے آرٹسٹوں کے ہم نے دیکھا ہے، چاہے وہ سنگرز گئے، چاہے وہ ڈراما ایکٹر رہے ہیں، ہم نے جب بھی ان کو دیکھا تو ان کی جو آخری جو زندگی ہوتی ہے وہ بہت ہی، میں کہتی ہوں دل کو جو ہے نا دہلا دینے والی ان کی زندگی دیکھی جاتی ہے. اس میں دو پہلو ہیں، اس میں دو پہلو. ایک تو یہ کہ اس وقت میں پہلے بتا دوں کہ اس وقت جو حکومت فنڈ سپورٹ کر رہی ہے وہ اس مہنگائی کے دور میں ایک ایسا ایکٹر جس نے اپنی تمام عمر فنکاری کے حوالے کی، اس کو 5,000 روپے مہینہ پرووائڈ کیا جاتا ہے. اور 5,000 کیا ہے مہینہ؟ 5,000 ہم ڈیلی کا ایک بات کریں، ابھی 5,000 جو ہے وہ 500 روپے کا لگتا ہے. 500 روپے کا لگتا ہے، اور 5,000 روپے مہینہ میں مجھے بتائیں کہ وہ بزرگ جس نے اپنی تمام عمر دے دی ہو وہ اس سے کیا حصول کرے گا. 5,000 روپے میں کہتا ہوں ہفتے میں اس کی دوائی کا اخراجات بھی اس سے زیادہ ہوں. بالکل. اب دوسری بات آ جاتی ہے کہ ہم تمام، بلکہ کچھ فنکاروں کو ہم نے بڑھاپے میں بڑے ہی عجیب انداز میں دیکھا کہ ہم خود خوف ہم پہ طاری ہو جاتا ہے اور لوگ بڑے ڈر جاتے ہیں. چاہے میں زکوٹا جن کی مثال دوں یا اور پاکستان کے لیجنڈ اداکاروں کی مثال دوں تو ایک خاص طبقہ اسی روٹین سے گزر رہا ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کچھ فنکاروں کا بے قصور ہے. دیکھیے، بام عروج ہر کسی کو کسی نہ کسی سٹیج پر ملتا ہے، اس میں رہ کے ہم نے اپنے برے وقت کے لیے سیو کرنا ہوتا ہے. ہم نے ایسے فنکاروں کو دیکھا کہ یقین مانیے کہ اربوں کروڑوں روپے جو ہے وہ بارہا ایک ایونٹ کے انہوں نے چارج کیے، اور اینڈ ود دا پیسج آف ٹائم ان کے پاس اینڈ ٹائم کے اوپر تھا کوئی. یہ شوبیز کی جیسے آپ بتا رہی تھی اور میڈیا کی اور باقی تمام چیزوں کی، ان کی لائف بہت لیمیٹڈ ہے. فنکار کے پاس 3 سے 4 سال ہوتے ہیں خاتون اداکارہ کے پاس کہ جس کے اندر وہ پیک پہ ہوتی ہے، اس کے بعد نئے نام میں آنا ہے. مرد کا ٹینیور تھوڑا سا زیادہ ہے، مرد 4-5 سال نکال لیتا ہے، اگر دوسرا نہ آئے تو مرد کیونکہ بیس کر رہا ہوتا ہے اپنی ڈائیلاگز ڈیلیوری پہ، اور اداکارہ بیس کر رہی ہوتی ہے اپنی خوبصورتی اور پرفارمنگ آرٹ پہ کہ وہ سٹیپس، چیزیں، تمام چیزیں کاؤنٹ ہو رہی ہوتی ہیں، اور دوسرا اس کے شباب جس کو ہم کہتے ہیں جوانی، وہ کاؤنٹ ہو رہی ہوتی ہے. مرد تھوڑا زیادہ نکل جاتا ہے، 5 سال بھی پیک کے گزار سکتا ہے. جیسے ہم دیکھیں کہ بڑے نام کچھ عرصے سے کھڑے ہیں
عمر شریف صاحب لیجنڈ، بڑا اچھا کام انہوں نے کیا. حالیہ نسیم بکی ہیں، کیسر پیا ہیں، بابو برال ہیں، اچھا ان میں سے ٹھاکر ہیں، یہ اس دور کے لگے آ رہے ہیں اور جنہوں نے بڑا خاص ٹائم گزارا. کیوں یہ لوگ کھڑے ہیں؟ کیونکہ نیا ٹیلنٹ آیا ہی نہیں آگے. اگر نیا ٹیلنٹ کوئی نکل کے نیچے سے اوپر آ جاتا تو یہ شاید لوگ نہ ہوتے. ان سے پہلے لوگ تھے، انہوں نے کمرچے کے لیے. ہوا یہ جب نئے لوگوں نے اس فیلڈ کا رجحان کی طرف رخ کیا تو انہوں نے بہت سارے لوگ تو اسی وقت کی سائڈ پہ ہو کر ڈرامہ انڈسٹری میں چلے گئے کہ تھیٹر کیا ہے. لوگ یہاں سے نکل کے آپ دیکھیں ڈرامے میں نئے سے نیا نام پیدا ہو رہا ہے لیکن تھیٹر میں نیا نام آ ہی نہیں رہا. اچھا لوگ ابھی بھی نہیں ہم پسند کرتے. ڈراماز کی بات کریں جو ہمارے پاکستانی ڈراماز بن رہے ہیں، ابھی بھی ہمارے جو بہترین اداکار ہیں، اداکارائیں ہیں، تو ان میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی لمیٹڈ ہے. اب جس طریقے سے ٹیلنٹ جو ہے وہ نیا آ رہا ہے لیکن اس طریقے سے نہیں آ رہا، کیونکہ ڈرامہ انڈسٹری ہم بات کرتے ہیں وہ ساری کی ساری کراچی اب اس ٹائم دیکھتے ہیں کہ اس ٹائم ہب ہے کراچی. اگر ہم فیشن کی بات کریں تو فیشن آ جاتا ہے لاہور. شروع سے لاہور سے ہی سٹارٹ ہوا لیکن فیشن انڈسٹری جو ہے وہ لاہور کو بولا جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر ہم اگر ڈرامہ کو بھی بولیں، میڈیا کا بھی جو سٹارٹ سارا لاہور سے ہوا، لیکن لاہور سے اب تمام چیزیں کنورٹ ہو گئی ہماری کراچی میں. ہمارے جتنے آرٹسٹ تھے انہوں نے موو کیا وہ کراچی میں. اب یہاں کے جنوبی پنجاب اگر ہم اپنے ملتان کی بات کریں تو یہاں پہ بہت بڑے نام آرٹسٹ ہوں گے، یہاں سے بہت ٹیلنٹ ہے لیکن یہاں سے ان کو بھی کچھ موو ہوئے، کچھ جو ہے وہ اپنی مجبوریوں کی وجہ سے وہ یہیں پر ہی رہ گئے اور انہوں نے یہیں تھیٹر کو ہی جوائن کر لیا. آپ یہاں پر رہتے ہوئے آپ فنکار ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ میں نے جنوبی پنجاب میں ہی یا ملتان میں یا ساؤتھ کے کسی ایریا میں ہی مرنا ہے اور آپ یہیں پہ ہی رہتے ہیں تو آپ ترقی کی اس مناظر کو طے نہیں کر سکتے. آپ دیکھیں آغا ماجد جیسے ہیں، سمپل مثال ہے نا، ملتان کو چھوڑے تو کچھ بنے نا. انجمن، باقی تمام لوگ، یہ تمام کا تعلق ساؤتھ پنجاب سے. یہ تمام لوگ اپنا دیش چھوڑ کے، بلکہ میں کہوں گا اپنا شہر چھوڑ کے اس علاقے میں اریما جی جو ہیں وہ بھی ملتان مطلب سے. سب نے چھوڑنے کے بعد اب کیسر نقوی صاحب بڑے پی ٹی وی کے ہٹ اداکار اور بڑے بہترین اور ان کو صدارتی ایوارڈ بھی ملا ہوا. محسن گیلانی صاحب ہیں، دیکھیں آپ وہ ملتان سے. ایسے لوگ آپ نے کے اندر اگر ٹیلنٹ ہے تو آپ کو یہ خطہ جو چھوٹا سا بیلٹ ہے ہمارا یہ چھوڑ کے ان لوگوں میں جانا ہوگا، پھر جا کے آپ کا نام جو ہے وہ بن سکتا ہے. ادروائز تو پھر آپ ابھی بھی جو ایک اداکار ہے ان کی ڈیتھ ہوئی، وہ بھی ملتان سے تھے اور پھر وہ جو ہے ادھر شفٹ ہوئے لاہور میں اور انہوں نے پھر اپنا جو ہے وہ اس کو کیریئر کو آگے لے کر چلے. تو ظاہر سی بات ہے میں سمجھتی ہوں جو انسان کا جو فن ہے وہ اسی کو ہی استعمال کرتا ہے. اچھا پھر یہ شوق ہے، ایک دفعہ آپ میڈیا انڈسٹری میں آ جاتے ہیں تو پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ اس سے باہر نکل سکیں. تو مطلب یہ چارم ہے لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے آپ کو بھی جو ہے بڑا مشکل ہوتا ہے کہ وہ تو یہی کام ہے. میں کیا کروں گا جو ہو گیا عشق میں ناکام، مجھے تو کوئی اور کام بھی نہیں آتا. پھر ان کا کام اس طرح کا ہو جاتا ہے کہ یہ کہتے ہیں ہمیں کام کوئی اور نہیں آتا. اور اس کا ہم نے ریزلٹ دیکھا، ہم نے کرونا کے پیریڈ میں دیکھا کہ فنکار جب سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے تھے، بڑے بڑے لیجنڈ جب سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہمیں تو اس کے علاوہ کام ہی کوئی اور نہیں آتا. اور ہم نے دیکھا کہ انہوں نے ریڑیاں بھی لگائی، انہوں نے کیا کچھ کیا. یہ بڑا حساس سا طبقہ ہوتا ہے اور ایسی صورتحال کے اندر ان کو بڑی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو تھوڑا سا جہاں پر باقی لوگوں کا قصور ہے وہاں کسی معنی میں کہہ سکتے ہیں کہ فنکار خود بھی اپنا ذمہ دار ہے کہ اس نے اپنے پیک ٹائم پہ اپنے وقت کے لیے برے وقت کے لیے نہیں رکھا. جتنے بھی آرٹسٹ ہیں انہوں نے ساتھ ساتھ ابھی بزنس سٹارٹ کر لیے تاکہ وہ برے وقت سے بچ سکیں. میں بتا رہا ہوں کہ جو اس وقت موجود ہیں اور جو پیک لیول پر اس وقت جا رہے ہیں ساؤتھ پنجاب سے جو بھی نام ہو یا بڑے لیول پہ جو بھی ہوں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے چھوٹے فنکاروں کا بھی خاص خیال رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنے لیے بھی سیو کر کے رکھیں. بہت شکریہ آپ کا وسیم. اس کے ساتھ ہی ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. جب اب بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ کچھ اور گیسٹ موجود ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین، روہی ایٹ 10 میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ جو گیسٹ موجود ہیں بہت ہی پیاری ہماری دوست بھی ہیں اور بہت ہی پیاری گیسٹ ہیں. جی شائستہ بانو آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ سوشل ایکٹیوسٹ ہیں. السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویلکم کہتے ہیں اپنے شو میں آپ کو. Thank you so much for giving this opportunity. تھینک یو جی. اور اس کے ساتھ ہی آج ناظرین وومنز ڈے پہ آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں. حالانکہ یہ وومنز ڈے جو ہے 8 مارچ کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، کل کے دن جو ہے اس کو ہاں جی بالکل بہت نزدیک آ گیا ہے. تو ہم نے میم کو بلایا تاکہ ہم وومنز ڈے کے حوالے سے جو ہے وہ بات کر سکیں. آج
خواتین کے حوالے سے جو رائٹس ہیں ہمارے، اچھا اس دن کو سیلیبریٹ کیوں کیا جاتا ہے، یہ تھوڑا سا آج ان سے جانیں گے کہ 8 مارچ کو ہی کیوں سیلیبریٹ کیا جاتا ہے میڈم؟ 8 مارچ سے اس کی ڈیٹ دی ہوئی ہے، لیکن جو آپ آج کر رہی ہیں نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہاں سے شروع کروں گی، تو وہ ہر سال گلوبلی 8 مارچ کو مناتے ہیں، لیکن اس کے منانے کا جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ ہماری جو خواتین ہیں ایک عالمی دن کے طور پہ ان کی اچیومنٹس کو اور جو آن گوئنگ اسٹرگل ہو رہی ہے ان کے بیسک رائٹس جو ڈپرائیوڈ ہیں ان کو دینے کے لیے ایک ایکشن ہوتا ہے، ایک کال ہوتی ہے ایکشن کے لیے کہ اس کو آپ بھولے نا، اور آن گوئنگ چیزیں جو ہے اس کی جاری رکھیں۔ اور جی جب آپ بیسک رائٹس کی دیکھیں بات کر رہے ہیں نا، ہر عورت اس 8 مارچ کو ہم سب لوگ شامل ہوتے ہیں، اپنی وائسز ریز کرتے ہیں، لیکن میرے خیال میں ہر عورت کی جو پرسیپشن ہے وہ ڈفرینٹ ہے، ہر عورت کا پرسپیکٹیو اپنا ہوگا، ہر انسان کا۔ تو آج آپ نے مجھے اجازت دی ہے بات کرنے کے لیے، تو سب سے پہلے تو میں اسلامک اپنی اس میں ہسٹری میں جاؤں گی۔ صحیح، اچھا اس میں نا تھوڑا سا ہم ڈیٹیل میں جائیں گے ناظرین، چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف۔ آج کے بھاؤ شکیل سلطان ہمارے ساتھ موجود ہیں، شکیل سے جانتے ہیں آج مارکیٹ میں سبزیوں پھلوں کے کیا ریٹس؟ جی، ملتان شہر میں مہنگائی کم ہوتی نہیں دکھائی دے رہی۔ گزشتہ 2 روز میں سبزیاں اور پھل کافی مہنگے ہوئے تھے اور آج ان کی بڑھی ہوئی قیمتوں میں کمی دیکھنے کو نہیں ملی، جبکہ جو سرکاری ریٹ لسٹ ہے اس میں بھی اضافہ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ بات کریں آج کے تازہ بھاؤ کے حوالے سے تو چائنا لہسن اور تھائی لینڈ ادرک دونوں 600 روپے فی کلو پر برقرار ہیں، جبکہ ان کی سرکاری قیمت میں اضافہ ہوا ہے۔ تھائی لینڈ ادرک 490 تک پہنچ گئی ہے، جبکہ چائنا لہسن 530 روپے فی کلو ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہری مرچ کی قیمت آؤٹ آف کنٹرول ہوتی جا رہی ہے، 320 روپے فی کلو ہو گئی ہے، جبکہ اس کی سرکاری قیمت 238 ہے۔ پیاز 216 کی بجائے 280 روپے فی کلو فروخت ہو رہا ہے، آلو 58 کی بجائے 80 روپے فی کلو میں دستیاب ہے۔ اسی طرح سرکاری قیمتیں کچھ اور ہیں، مارکیٹ کی قیمتیں کچھ اور ہیں، لیکن اس وقت دونوں قیمتیں ہی بڑھتی جا رہی ہیں، عام شہری کی پہنچ سے کوسوں دور جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں دیگر سبزیوں کی، جس میں ٹماٹر سرکاری قیمت 108 اور مارکیٹ میں 120 روپے فی کلو فروخت ہو رہا ہے، مٹر سرکاری قیمت 100 جبکہ مارکیٹ میں 100 سے 120 روپے فی کلو میں دستیاب ہے، جبکہ اس کے ساتھ جو دیگر موسمی سبزیاں ہیں، بند گوبھی ہے، پھول گوبھی، گاجر، مولی، شلجم، وہ 60 سے 80 روپے فی کلو میں مارکیٹ میں دستیاب ہے، جبکہ ان کی سرکاری قیمتیں بھی کچھ مارکیٹ کے برابر ہی دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اگر پھلوں کی بات کی جائے تو پھلوں میں انگور کی قیمت تمام پھلوں سے زیادہ ہے، 1200 روپے فی کلو ہے اور کم ہی دستیاب ہے انگور مارکیٹ میں۔ اس کے ساتھ کھجور 800 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہی ہے، کوالٹی کے حساب سے کم 600 میں بھی دستیاب ہے۔ انار 500 روپے فی کلو میں، اسٹرابری 600 روپے فی کلو میں، جبکہ اسٹرابری کی سرکاری قیمت بھی 522 روپے کلو مقرر کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ سیب کی مختلف اقسام ہیں تو دام بھی مختلف ہیں۔ سیب کی اگر ہم سرکاری قیمت کی بات کریں، کم سے کم 130، زیادہ سے زیادہ 350 تک سیب کی سرکاری قیمت مقرر کی گئی ہے، لیکن مارکیٹ میں کم سے کم 240، زیادہ سے زیادہ 400 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہا ہے۔ سیب میں کافی اقسام ہیں، کافی کوالٹیز ہیں، اس حوالے سے سیب کی قیمتیں مختلف دیکھنے کو ملتی ہیں۔ تو ماہ رمضان بھی قریب ہے اور یہ جو چیزیں ہیں، بنیادی چیزیں ہیں، سبزی مسالہ جات ہیں، وہ کافی مہنگے ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ تو عام شہریوں کا ضلعی انتظامیہ سے، اعلیٰ افسران سے، حکومت پنجاب سے ایک ہی مطالبہ ہے، خود ساختہ مہنگائی کو روکیں، سبزیاں پھل سستے کروائیں تاکہ یہ جو رمضان المبارک ہے وہ عام شہریوں کے لیے گزارنا آسان ہو سکے۔ یہ رمضان کی جو رونقیں ہیں جو ہر سال مہنگائی کی نظر ہو جاتی ہیں، اس سال مطالبہ کر رہے ہیں کہ مہنگائی کو روک کر رمضان کی رونقوں کو بحال رکھا جائے۔ جی بہت شکریہ شکیل سلطان آپ کا، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں جوائن کیا ہے جی ڈاکٹر کاشف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ ڈینٹل سرجن ہے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویلکم کرتے ہیں اپنے شو میں آپ کو۔ اچھا جی، آج ان سے گمز ڈیزیز کے حوالے سے ہم بات کریں گے، لیکن جس طرح سے وومنس ڈے کے حوالے سے جو ہے بات ہو رہی تھی، تو میڈم شائستہ سے جو ہے دوبارہ وومنس ڈے کے حوالے سے بات کریں گے۔ تھوڑا سا ٹیکنیکل ایشوز کی وجہ سے جو ہے ان کی آواز کلیئر نہیں آ رہی تھی کہ 8 مارچ کو ہی کیوں وومنس ڈے جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا جاتا ہے؟ جی، 8 مارچ کو یہ سیلیبریٹ اس لیے کیا جاتا ہے کہ 1908 میں نیو یارک میں ایک پہلی دفعہ آرگنائز اسٹرائک ہوئی تھی، عورتوں نے کی تھی، جس میں انہوں نے چائلڈ لیبر کے خلاف اور باقی بھی 2-4 چیزیں اس میں شامل تھیں۔ تو یہ پہلی دفعہ اس کا اسٹریس ہونے کا مقصد یہ اسٹریس کریں آرگنائز اسٹرائک تھی، خواتین نے کی تھی، تو تب سے یہ 8 مارچ کو ہی سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ اس دن عورتوں نے پہلی دفعہ آرگنائز اسٹرائک کی تھی دنیا میں، نیو یارک سٹی میں۔ اچھا، اس کو ہم اگر پورے اس میں دیکھیں تو ظاہر سی بات ہے خواتین کے رائٹس پہ ہمیشہ بات کی جاتی ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی بھی اس طریقے سے جو ہے اویئرنیس جو
प्रॉपर एक खवातीन के राइट्स पे बात होनी चाहिए उस तरह होती नहीं है, क्या कहेंगी आप इस बारे जी में? बिल्कुल, आपका क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है और इसका जवाब मैं दूंगी सबसे पहले क्योंकि मैं इस बात से शुरू करती हूँ एक इस्लामिक हिस्ट्री में झांकेंगे। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सबसे पहले उन्होंने क्या किया, उस वक्त औरत का क्या मकाम था? कोई मकाम नहीं था। औरत पैदा होती थी बच्ची तो उसको मार दिया जाता था। और लेकिन उन्होंने एक सबसे पहले हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा जो शी वॉज अ बिजनेस वूमन और उन्होंने उनके साथ शादी की एंड शी वॉज डिवोर्सी, तलाक याफ्ता थी। तो कितनी बड़ी एक एग्जाम्पल तो वही सेट हो गई और वही समझ आ गई कि औरत का क्या मकाम है। जो हमारे सब जो दुनिया के बेहतरीन इंसान है उन्होंने ये काम किया और उस नहीं तो वो कहते जी मैं बिजनेस वूमन से क्यों शादी करूं, उसमें 1500 साल पहले। लेकिन और एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इस्लाम को जो है हमारे मजहब को डिफेम किया गया औरतों के बारे में। औरतों की तो सबसे ज्यादा इस्लाम में राइट्स हैं, वरासत का है। तो वो क्यों? क्योंकि हमारी सोसाइटी नहीं दे रही है। हम लोग सब कॉन्टिनेंट में 800 साल तो हमने हिंदुओं के साथ हम रहे हैं। तो हमारा वो वाला कल्चर भी बना है और वो वाली चीजें भी हमने उनसे अडॉप्ट की हैं। हमारे इस्लाम में तो वरासत भी है औरतों की, औरत का शादी के लिए हाँ करना भी जरूरी है। यहाँ तो आप देखिए एक आम बात कर रही हूँ कि हाँ ना करे तो उसका सर झुका देते हैं। देखिए एक फैक्ट बिल्कुल ऐसे ही है। और डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज्यादा है। आप बड़ी चीजों पे ना रहे कि हम कहें जी हमें ये हकूक मिले। सबसे बड़ा ये यहाँ पे पाकिस्तान में तो आपको काला चिट्टा गोरा करके मार देते हैं। भाई औरत गोरी नहीं है उससे शादी नहीं हो सकती, वो बेचारी सारी उम्र करीमे ही मलती रहती है चेहरे पे। कितना बड़ा डिस्क्रिमिनेशन है। बिल्कुल ऐसे ही तो ये चीजें आप छोटी छोटी चीजों से उठे और ये फैमिली स्ट्रक्चर है, होम से आपके घर से ये चीजें शुरू होती हैं। और देखिए जो बेसिक राइट्स हमें कौन नहीं दे रहा, हमारा वही बाप, हमारा वो खावन, वो हमारा भाई, वो हमारा बेटा, 4 ही रिश्ते हैं ना। तो उन्हीं से हमने वो राइट्स लेनी है ना। तो वो राइट्स नहीं मिल रहे क्योंकि वो उनको वो औरत को वो हक देना ही नहीं चाह रहे। इनहेरिटेंस में नहीं देते, एक्सप्रेशन जो आपका है राय, आजादाना राय, वो नहीं देने देते, डिसीजन मेकिंग में उनका पार्ट नहीं है। तो ये इस्लाम में कोई इस किस्म की चीज नहीं है, ये हमारी सोसाइटी की एक क्रिएटेड चीज है। अच्छा वही है ना कि हम इस चीज़ से डिनाई नहीं करते कि जाहिर सी बात है इस्लाम में ही मर्द के जो हवाले से हम बात करें तो उनका एक अपना एक मुकाम है, बिल्कुल मकाम है। और हम उससे कहें कि नहीं जी, लेकिन जाहिर सी बात है कहीं न कहीं हम ये भी तो देखते हैं कि औरत को भी उससे ज्यादा मुकाम मिला कि माँ के कदमों तले जन्नत। माँ के कदमों तले जन्नत है, मैं यही कहना चाहती। तो फिर देखिए ना, सबसे पहले मैंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो दे दी कि खतीजा द बेस्ट वुमन ऑन अर्थ। तो उसके बाद माँ के कदमों तले उन्होंने कहा जी जन्नत है। तो जब माँ के कदमों तले जन्नत है तो माँ की डिग्निटी, रिस्पेक्ट तो बढ़ गई। और देखिए जब एक फॉर एग्जांपल अगर सोसाइटी में, ये बहुत एक है तो बड़ा एलेबरेट टॉपिक, लेकिन मैं आप इसको छोटा सा इसको कॉम्प्रीहेंड करते हैं और कॉम्प्रीहेंशन में इसको ले आते हैं कि जब आप औरत निकलती है, वो कह रहे हैं जी बंद मर्द कहते हैं जी वो क्यों निकल रही है सिगार करके तैयार होके, तो आप देखिए कि इस्लाम में क्या है। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, आप अपनी मर्द भी तो अपनी नजरें झुका के रखे। तो दोनों के लिए हुक्म बराबर ही है। औरत को ज्यादा, क्योंकि औरत और जो बच्चा है वो जाहिर है अपनी ताकत के लिहाज से वो मर्द से कम है। और ठीक है मर्द की अपनी वो है, लेकिन आपको, बल्कि मैं कहती हूँ जब इक्वालिटी की बात होती है तो मैं कहती हूँ कि इक्वालिटी और इक्विटी इंटरचेंजेबल है। इक्वालिटी है कि सबके लिए बराबर रिसोर्सेज हो, और इक्विटी क्या है कि जो उसकी नीड है उसके मुताबिक रिसोर्सेज दिए जाए। फॉर एग्जाम्पल एक आम औरत है, एक आम लड़की, उसको एजुकेशनल आप दे रहे हैं, लेकिन जो एक डिसेबल लड़की होगी, डिसेबल औरत होगी, उसके लिए एक्स्ट्रा सपोर्ट होगी ना। तो जो राइट्स मर्द के हैं वो औरत को उससे ज्यादा देने चाहिए, क्योंकि उसकी नीड्स को आपने कैटर करना है हर किस्म की। तो सिर्फ बराबरी नहीं चाह रहे हम, तो इक्विटी चाह रहे हैं। इक्वालिटी नहीं है, इक्विटी है ये। और हमारे साथ डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं और 2 खवातीन जो है ना नहीं हम तो कह रहे हैं बच्चे भाई बाप, वो तो हमने ये स्ट्रक्चर अपने ग्रुप करना है। बिल्कुल ऐसे ही कि हमें घर में औरत को वो रिस्पेक्ट, डिग्निटी देनी चाहिए। वो आजादाना जो उसका वो राय है, उसका एक्सप्रेशन जो है। सबसे मेरे ख्याल में जो इस बात में हम देखें तो सबसे ज्यादा औरत को ये चीज जो सबसे ज्यादा चाहिए वो ये है कि उसको वो मुकाम, वो इज्जत चाहिए। बिल्कुल आप उसे अगर बिल्कुल बराबरी नहीं दे सकते तो कम से कम आप रिस्पेक्ट जरूर दें। डिग्निटी, रिस्पेक्ट है। फिर यहाँ पे देखिए हमारा माइंड सेट है सोसाइटी में, लो जी वो क्यों निकली घर से तैयार होके, वो क्यों उधर गई, वो रात को उसने सड़क पे क्यों सफर किया। अब आप लास्ट वीक की तो करंट मिसाल देख रहे हैं कि उस खातून के साथ क्या हुआ है। हाँ जी बिल्कुल। अच्छा देखिए बात सुने, अगर हलवा लिखा हुआ था,
अगर मेरा परसेप्शन ये है कि अगर उसने किसी भी उससे अगर कोई आयत भी लिखी होती या कुछ होता तो आप थोड़ा सा तो दरगुजर करें। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कुफार को माफ कर दिया, दरगुजर किया। आप हमारी सोसाइटी में क्या इतना एग्रेशन है? क्या हमारी सोसाइटी इतनी फ्रस्ट्रेटेड है कि अगर उस औरत से गलती भी हो गई है तो उसको थोड़ा माँ बाप। अच्छा, सबसे बड़ी बात यह है कि मैडम वो अपने हस्बैंड के साथ, सबसे बड़ी बात ये है अपने हस्बैंड के साथ, और वो एक रेस्टोरेंट में बैठी हुई, मैंने उस वीडियो को देखा और आप बाहर के लोग आकर उसको एक तो फिर ऐसा करने की कोशिश की और फिर उसके बाद गुस्सा, इश्तिहाल पसंदी और वो तमाम चीजें जो हमने देखा कि उसने तो बिल्कुल ही अभी मतलब आपका ये क्या तरीकेकार है कि आप खामन वो भी साथ बैठा हुआ है तो आप औरत को जाके कहें कि अभी उतारो, अभी उतारो, क्या तरीका है? अच्छा, दूसरी बात है कि अगर खुदा न खास्ता आयत भी लिखी होती तो हम भी उसको प्रोटेस्ट करते कि लेकिन ये गलत बात है, लेकिन आप समझाएं, उसके बाद माफी मंगवाएं कि आइंदा ऐसा नहीं होगा। बहुत सारी ऐसी चीजें कि हमारा मुआशरा माफी तो इतना एग्रेसिव हो गया, हालांकि कुछ ऐसा था नहीं लेकिन उसके बावजूद भी उसने माफी मांगी। मुआशरा हमारा सिर्फ हमारा ये देखिए हमारा माइंड सेट इतना है कि हम मारने मरने पे तुल जाते हैं, फिर हम इस्लाम का नाम लेते हैं। इस्लाम में तो दरगुजर ही है। आप कुरान, क्योंकि हम लोग कुरान मजीद तर्जमे से नहीं पढ़ते। अल्लाह इतना गफूरुर रहीम है, वो तो हर चीज को माफ करने वाला है। आप एक दफा माफ करने वाले को हर आयत आप जब भी पढ़ रहे होते हैं, हर आयत के बाद आपको यही आपको पढ़ने को मिलता है, सुनने को मिलता है कि अल्लाह गफूरुर रहीम है और अल्लाह दरगुजर करने वाला है, माफ करने वाला है। दरगुजर करने वालों के साथ है। आप दरगुजर करें। देखिए एक वनरेबल, अब आप किस पे आप अटैक करें जो एक वनरेबल है, तो हमारा तो फिर औरतों का यही मिसाल देख ले कि पिसा हुआ तबका है। दे आर द मोस्ट वनरेबल सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी, बच्ची और खवातीन। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा जी, इसमें मजीद भी बात करते हैं क्योंकि एक ऐसा टॉपिक है जिसपे हम भी बोलते रहेंगे, डॉक्टर साहब जो है वो खामोश होकर बैठे रहेंगे। अच्छा, वैसे वुमेन्स डे के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि मैं चाहूंगी कि आप भी जरा इसके ऊपर बात करें। मैं तो खवातीन भी ब्रश करें जितना मेकअप करती हैं उतना ब्रश भी करें। ये देखें खवातीन को देखिए कहीं और डिसाइड किया, मेकअप भी करती है, खवातीन ब्रश करती है। खवातीन तो 2 टाइम्स वो कहते हैं ट्वाइस अ डे हम लोग तो करते हैं। और खवातीन को भी दांतों का बेचारी सारा दिन इतना कामों में लगी रहती है घर के, यकीन करें लोग, औरतों को मैं देखती हूँ ना कि ब्रश करने का टाइम भी नहीं मिलता। मर्दों को तो कहना कि वो तो करेगा। इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि डेंटल डिजीजेज जो है ना फीमेल्स में बहुत ज्यादा हो रही हैं और वक्त के साथ बढ़ती भी जा रही हैं। बिल्कुल ठीक कह रही है। अब मैं समझती हूँ खवातीन में सिर्फ नहीं हो रही। अच्छा, और मेकअप ठीक कह रहे हैं कि मेकअप खवातीन करती हैं तो अपनी डेंटल जो हाइजीन है इसका भी ख्याल करें। लेकिन बात सुने, डेंटल ये जो हाइजीन है महंगी भी बहुत है। ये महंगी भी बहुत है। डॉक्टर साहब को कहते हैं डॉक्टर साहब आप महंगी भी बहुत है ना। अब हम करवाने जाएं स्केलिंग, पॉलिशिंग, पैसे ज्यादा लगते हैं। जो बेचारे खवातीन है 100 रुपए 200 रुपए की लिपस्टिक लगा लेती है, अब कहाँ पे जाके वो 15-20 हजार की दांत साफ करा के। आपको वैसे सोचने की जरूरत है कि खवातीन के लिए कोई खसूसी पैकेज का ऐलान करें जिसमें वो आगे आपके पास जो अपना दांतों का ट्रीटमेंट करवा। और इन्हें कितनी दुआएं मिलेंगी जो खवातीन की दांत अच्छे लगेंगे और शादी पे वो अच्छी लग रही होंगी। वैसे इतना डिस्क्रिमिनेशन है। डॉक्टर काशिफ से जो लिखवा के जाएंगे कि हमारा खसूसी पैकेज का ऐलान होगा के हवाले से। गोरे और बिल्कुल जी, इसमें मजीद भी इनसे बातचीत होगी। नाज़रीन, अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा जी, डॉक्टर साहब से जानते हैं, डॉक्टर साहब गम्स डिजीज के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? गम्स डिसीज आजकल हद से ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं। रीज़न हमारी यही है कि जंक फूड हम लेते हैं, प्रॉपर ओरल हाइजीन का ख्याल नहीं रखते, इस वजह से ये इश्यूज बढ़ते जा रहे हैं। जैसे जैसे मसूड़े कमज़ोर होते जाते हैं उसी तरह दांतों की सेहत भी कमज़ोर होती जाती है और फिर दांतों के मसाइल, मुंह से बू आना, मसूड़ों से खून निकलना, कैविटीज हो जाना, दांतों कमज़ोर होकर हिलना, ये सारी चीज़ें शुरू हो जाती हैं। तो आप क्या समझते हैं कि क्या जो है किस तरीके से हम जो है मसूड़ों की जो बीमारी है उससे बच सकते हैं? उसमें सबसे पहले जो मेन चीज़ है, जो वजूहात है ना उनकी, उनसे हमें बचना होगा। जैसे कुछ लोग स्मोकिंग करते हैं, ठीक है, ब्रशिंग नहीं करते और जंक फूड ले रहे हैं, जैसे उसमें सॉफ्ट ड्रिंक्स आ गई, एक्सेसिव चाय आ गई, बहुत ज्यादा चाय कॉफी ज्यादा ले रहे हैं। मतलब मैं बहुत चाय पीती हूँ मैं बहुत चाय पी। काशिफ अभी बताएंगे, आई वांट यू टू थ्रो अ लाइट। और ब्रशिंग प्रॉपर करें, तो ब्रशिंग प्रॉपर नहीं होती हमारी। अच्छा, ब्रश करने का भी तरीका होता है। अभी भी हमारे जो काफी लोग हैं
उनका ब्रश करने का जो मसला है वो अपने तरीके से ही ब्रश जो है वो, अच्छा कुछ लोग कहते हैं कि बहुत ज्यादा तेज और रगड़ के ब्रश करने से ना आपके दांत बड़े कोई हेल्दी और बड़े चमकदार और बड़े और ये भी एक रीजन है, बहुत ज्यादा और एग्रेसिव ब्रशिंग से भी एब्रेजन हो जाती हैं और गम रिसेशन भी होती है, यानी मसूड़े वीक हो जाते हैं, मसूड़े छिल जाते हैं। फिर अक्सर वो पेशेंट्स आते हैं हमारे पास कि हाँ जी मुंह में जख्म हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं, फिर वो हम देखते हैं तो हम उनसे पूछे हाँ जी ब्रश जल्दी जल्दी करते हैं, जोर जोर से करते हैं, हाँ जी ज्यादा साफ हो जाए ना हमारे दांत इसलिए जोर से करते हैं, उससे भी काफी जख्म और छिल जाते हैं, अल्सर जो रहते हैं, यानी ये भी एक कॉज है। और अल्कोहल आप क्या समझते हैं ब्रश, आजकल के ब्रशेस में भी तो हम देखते हैं बहुत सारी वैरायटीज हैं, खैर हम देखते हैं मार्केट में बहुत सारे ब्रशेस आए होते हैं, तो आप क्या सजेस्ट करते हैं कि अगर आपके जो मसूड़े भी उससे हेल्दी रहें, आपके दांत भी जो हैं वो साफ रहें और उसके साथ साथ वो भी खराब ना हो, तो किस तरह का ब्रश इस्तेमाल करना चाहिए? तो ब्रश कोई भी हो उसका हेड एक तो बहुत बड़ा ना हो, क्योंकि ज्यादा बड़ा हेड होगा तो वो ऑब्वियसली बात है मुंह के अंदर पोस्टीरियर एंड पे खास तौर पे अच्छी तरह नहीं पहुंचेगा। दूसरा उसके ब्रिस्टल जो हैं वो सॉफ्ट होने चाहिए, ना मीडियम ना हार्ड। हमने दांतों को साफ करना है, जो हमारे फूड पार्टिकल्स उस पे लगे हुए, जो हमने खाया पिया प्लाक जो जम गया, एक तह जम गई, उसको हमने साफ करना है, ना कि हमने हार्ड से रगड़ के उसको घिसना है। सही। तो इसीलिए हमें सॉफ्ट टूथब्रश यूज करना चाहिए और जेंटली करना चाहिए, मिरर में देख के करें, हर सरफेस टूथ की ब्रश करें, चाहे वो सामने से हो, अंदर की तरफ से हो, चबाने वाली सतह हो। और रात को सोने से ब्रश पहले जो है ब्रश करना ज्यादा जरूरी है, और फिर साथ में सुबह भी करें। सही है, मतलब 2 टाइम ब्रश जो है वो सुबह और शाम जो है वो मेरे ख्याल से रात की ब्रशिंग जो है उसका फायदा 75% है और सुबह वाले का 25% है। अगर हम रात का ब्रश स्किप कर रहे हैं तो हम 75 ऑफ टूथ ब्रशिंग यानी क्लीनिंग को स्किप कर रहे हैं डेली बेसिस पे। सही। और अगर हम इसको हैबिट बना लेंगे तो मेरे ख्याल से हमारे 80% दांतों के मसूड़ों के मसाइल वैसे ही कम हो जाते हैं। अच्छा, ये जो चारकोल ब्रश बोला जाता है, इसका क्या फायदा है और इसका थोड़ा सा इस हवाले से भी डिटेल बताइए। चारकोल में एक तरह का एब्रेसिव ऐड कर देते हैं। अच्छा। और ऐसा कुछ भी नहीं है, बस वो एक एक नाम है चारकोल ब्रश का ऐड हो गया है जी, बिल्कुल। हल्के फुल्के स्टेन्स वगैरह हैं उनको रिमूव कर देगा, ठीक है। बाकी कोई ऐसा ये नहीं है कि वो चारकोल है या वो उन्हीं ब्रिस्टल पे हल्का सा कोटिंग कर देते हैं, मतलब इतना कुछ वो नहीं। ठीक हो गया। अच्छा, इसके साथ साथ जिस तरह से बहुत सारे ज्यादा हम जिस तरह अभी देख रहे हैं हमारी जनरेशन में सबसे ज्यादा जो अभी हम देखते हैं वेप का एक इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है। अच्छा, फिर शीशा बहुत ज़्यादा लोग इसका भी इस्तेमाल कर रहे हैं, सिगरेट स्मोकिंग तो चल ही रही है, तो उसकी वजह से आपके दांत और आपके मसूड़े जो हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। उसके हवाले से बताइएगा कि जाहिर सी बात है हम तो कोशिश करते रहते हैं कि इस प्लेटफॉर्म से ये मैसेज जाए कि इन तमाम चीज़ों को वो क्विट करें और एक अच्छी और हेल्दी लाइफ की तरफ आएँ। ये सारी चीज़ें रोकनी चाहिए। शुरू में यही हुआ, लोग सिगरेट पे आए, हाँ जी सिगरेट से इतनी नुकसानदेह नहीं है, शीशा हो गया, एक फैशन बन गया। उसके बाद अच्छा, शीशा तो वाकई फैशन है, इसमें तो मतलब एक ट्रेंड आपने, अच्छा पहले था कि किस तरह की, जिस तरह यहाँ हमारे जो कैफेज वगैरह बनाए गए उसमें पहले उन्होंने उसको खुलेआम ही जो है उसको लेकर रखा, लेकिन अभी जो है उसके ऊपर पाबंदी आयद हुई, लेकिन अब लोगों ने अपने घरों में और अपनी उसमें जो है वो इस्तेमाल कर रहे होते हैं। उसी तरह से अब लोग आ गए, किसी को कहते हैं ना जी स्मोकिंग होने की, स्मोकिंग मैंने क्विट कर दिया, अब तो मैं वेप यूज करता हूँ। अब एक वही है, हाँ जी बिल्कुल, और शीशा भी उतना ही डेंजरस है, सेम, क्योंकि कोई भी स्मोक है, कोई भी चीजें हम इनहेल कर रहे हैं, मुंह से होता हुआ जा रहा है, लंग्स में जा रहा है, वो सारी चीजों को ही डिस्टर्ब कर रहा है, नाम स्लिप हो गया। जी बिल्कुल। अगर वो 100% कर रहा है तो कोई 70% कर रहा है, कोई 80% कर रहा है, 90% कर रहा है। हम ये नहीं कह सकते कि हाँ जी ये बिल्कुल 0% है या सेफ है, ऐसा सेफ नहीं। सही। अच्छा, गम्स जिस तरह से मसूड़े खराब होते हैं तो एक होता है ना मांसखोर जिसे बोलते हैं कि वो भी हो जाता है, आपके मसूड़े बिल्कुल खराब हो जाते हैं, हर वक्त मसूड़ों से खून आता रहता है, उसके क्या रीजन होती हैं? यूजुअली कैलकुलस डिपॉजिट हो जाता है, जो हम खाते पीते हैं वही ज़रात जमते रहते हैं, डिपॉजिट हो जाते हैं। इसकी वजह ये होती है कि डेली ब्रशिंग ना करना, दांतों को साफ ना करना, या फिर करना बेशक दिन में 2 बार भी कर लें, 3 टाइम भी कर लें, तो जल्दी वाला ब्रश किया, प्रॉपर किया, हर सरफेस जब तक क्लीन नहीं हुई तो वो डिपॉजिट होना शुरू हो जाता है। जैसे 48 से 72 घंटे होते हैं, वही फूड पार्टिकल्स होते हैं जो हम खाते हैं, वो हार्ड होना शुरू हो जाते हैं, कैल्सिफिकेशन उसकी होना शुरू हो जाती है, तो वो कैल्कुलस स्टोन लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है। जैसे वो फंसता जाता है, फॉर एग्जाम्पल हमारे उंगली में कोई चीज भी फंसी, लकड़ी का कोई सिक्का, कोई भी चीज जाती है, अगर हम उसको चंद वक्त में थोड़े
थोड़े वक्त में निकाल नहीं लेते तो वही स्वेलिंग करना शुरू हो जाता है। इसी तरह से जो अच्छा, बहुत सारे लोगों की भी जब स्वेलिंग की वजह से जो है वो ब्रश भी नहीं कर पाते क्योंकि उनके पूरे तो मसूड़े स्वेल किए हुए। बहुत से पेशेंट आते हैं कि हाँ जी वो हम तो इतने हफ्ते हो गए ब्रश भी नहीं किया, जब भी ब्रश करो खून निकलना शुरू हो जाता है। रीजन वही है, वो फॉरेन पार्टिकल हैं जो भी मसूड़ों वे फंस जाते हैं और उनको जब तक साफ ना किया जाए उस वक्त तक मसूड़े सेहतमंद नहीं होते। सही, तो उसका क्या फिर ट्रीटमेंट है कि आप मेडिसिन के जरिए ही उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं या कोई अभी जिस तरह से टेक्नोलॉजी एडवांस हो रही है उसी तरीके से ट्रीटमेंट भी एडवांस हो रहे हैं, तो उस हवाले से भी बताइएगा। बेहतरी उसमें भी है कि माइल्ड मॉडरेट सीवियर कितना है, अगर तो कम है तो वो तो यही है कि कोई हम मेडिकेटेड टूथपेस्ट पेशेंट को एडवाइस कर देते हैं, कोई माउथ वॉश दे देते हैं, उनको ये कहते हैं कि डेंटल फ्लॉस करें, धागे से दांतों का खलाल करें, ठीक है, और नीम गर्म पानी में नमक डाल के कुलियों का करते हैं, उससे ये होता है जो एडिमा बना हुआ है, जो स्वेलिंग हुई भी है वो कम हो जाती है, थोड़ा सा एंटीसेप्टिक इफेक्ट भी आ जाता है। बल्कि एक रेमेडी भी है कि अगर ग्रीन टी भी लेते हैं वो भी एंटीऑक्सीडेंट हैं, उससे भी थोड़ी सी स्वेलिंग कम हो जाती है। मतलब कोई बहुत ज्यादा नहीं है इसका रोल, लेकिन ये है कि चलो थोड़ा सा तो बेहतरीन कुछ है जी। फिर उसके बाद यानी ये वो हैं जिनमें जरूरत नहीं है। और हाँ, इसमें ये भी आ जाता है प्यूबर्टी जिंजिवाइटिस होता है, जैसे जो भी हैं बच्चियां अडल्ट हुई तो उसके बाद हार्मोनल चेंजेस होती हैं, उसमें गम स्वेल हो जाते हैं, वो चंद माह के लिए होता है, वो ठीक हो जाता है। उसके बाद प्रेगनेंसी जिंजिवाइटिस होता है, प्रेगनेंसी में जैसे हार्मोनल चेंजेस होती हैं उसमें मसूड़ों से खून आना, ये वो चीजें होती हैं, वो भी मतलब रिवर्सिबल होता है, खुद ब खुद ठीक हो जाता है, सबसाइड हो जाता है। अक्सर में जरूरत नहीं पड़ती ट्रीटमेंट की। यानी यही चीजें हैं, अगर वो कुलियां कर लें नमक गर्म पानी की या कोई माउथ वॉश यूज कर लें और ब्रशिंग ठीक से कर लें तो हो जाएगा। मॉडरेट और सवेयर जो है उसमें फिर ट्रीटमेंट चाहिए हो सकती है, इसमें हम एंटीबायोटिक्स भी देते हैं, ठीक है, और उसके बाद अगर कैल्कुलस डिपॉजिट ज्यादा हैं तो फिर स्केलिंग क्लीनिंग भी दांतों की जाती है, और जिसमें ज्यादा इशू है तो फिर वो डीप क्यूरेटाज रूट तक भी उनको क्लीन किया जाता है, और फिर वो थोड़ा पेनफुल होता है। हाँ, लोग एनेस्थीसिया देके मतलब सुन करके वो कर लेते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा एग्रेसिव ट्रीटमेंट है। गम सर्जरी सॉर्ट ऑफ काइंड जी, इस तरह से। अच्छा, गम सर्जरी की तरफ भी वो तो फिर लास्ट स्टेज होती होगी कि अगर बहुत ज्यादा स्वेयर कोई प्रॉब्लम हो गया है। सर्जरी उसमें है कि जिंजाइवल इंलार्जमेंट हो जाती है, यानी मसूड़े बाज लोगों के होते हैं, दांत हैं ऊपर से यूं तह जम जाती है, यानी वही कैल्कुलस डिपॉजिट हो के बाज औकात ये उन लोगों में होती है ज्यादा जो एंटी एपिलेप्टिक ड्रग लेते हैं, मिर्गी वाले पेशेंट क्वारंटाइन लेते हैं, तो उसके साइड इफेक्ट होता है, या इम्यूनोसप्रेसेंट होता है, जैसे किसी का किडनी ट्रांसप्लांट हुआ हुआ है, लीवर ट्रांसप्लांट हुआ हुआ है, मतलब उन्होंने अपनी इम्यूनिटी को सप्रेस करने के लिए मेडिसिन लेनी ही लेनी है, तो वो उसमें भी वो आ जाते हैं, फिर उसमें गम कट करना पड़ते हैं। कुछ हैं पेरिडोंटल लॉस इतना हो जाता है, यानी बोन लॉस हो गया, गम नीचे चले गए, रूट्स एक्सपोज हो गई, उनको हमें सर्जरी करके गम्स को ऊपर करके स्टिच करना पड़ता है, क्लोज करना पड़ता है, मल्टीपल। हाँ, वो फिर जाहिर सी बात है जिस तरह का आपका मसला होगा, आपके दांतों की बीमारी जिस तरीके से होगी उसी तरीके से फिर उसका ट्रीटमेंट जो है वो आगे करते हैं। ठीक है जी, मजीद भी जानते हैं। अच्छा शाहिद साहब, जिस तरह से हम खवातीन की बात करते हैं, जिस तरह 8 मार्च को तमाम खवातीन जो है एक स्लोगन लेकर निकलती हैं, तो बहुत सारी ऐसी खवातीन हैं जो 8 मार्च को निकलती भी नहीं है। आप क्या रेशो देखती हैं खवातीन की, पाकिस्तान में क्या देखती हैं? पाकिस्तान में देखिए खवातीन कम ही निकलती हैं। वैसे तो मैं जो आपको अब स्टैटिस्टिकल डाटा देने लगी हूँ वो खवातीन का है कि खवातीन और मर्दों का क्या तनासुब है दुनिया में। इस वक्त आपको पता है जो दुनिया की आबादी है वो 8.1 बिलियन है जी, और आप सुन के हैरान होंगी, मैं भी यही पढ़ रही थी और मुझे भी नहीं पता था कि और औरतों की तादाद पता कितनी है? 4 बिलियन। हाँ, थोड़ी से जो वो जो है मर्दों की तादाद थोड़ी सी ज्यादा है, और जहाँ पे औरतों और लड़कियों की तादाद इतनी है वहीं पे उनके राइट्स मतलब वो हाफ ही पॉपुलेशन है। और इसी तरह पाकिस्तान में भी कोई 48 पॉइंट कुछ समथिंग है पॉपुलेशन के, औरतें मर्द थोड़े से ज्यादा है, तो वहाँ पे भी औरतें और उन्हीं के जो राइट्स है वही जेपर्डाइज हो रहे और वही नहीं दिए जा रहे, और इवन के लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है, आपको बोलने का भी हक नहीं है, आप घर के मामलात में घर के डिसीजंस में भी औरत नहीं बोल सकती, क्योंकि देखिए आपका मुआशरा कैसे तश्कील पाता है, आपका मुआशरा आपके घर से शुरू होता है ना, फैमिली स्ट्रक्चर से होता है, फैमिली स्ट्रक्चर के अंदर से आपका मुआशरा एक्सटेंड होता है, तो फैमिली स्ट्रक्चर को भी आपको देखना चाहिए आपके घर में कि
किस तरह से आप औरतों को क्या दे रहे हैं राइट्स, तो वो आगे भी फिर वही चीज चलती है। तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। और 8 मार्च को लोग नहीं निकलते खवातीन। एक तो देखें जी, जो हमारी लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास खवातीन, वो तो बिल्कुल नहीं निकलती, बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल थोड़ी सी जो है अशराफिया की खवातीन निकलती है, जो सही बात है, जिसे कहते हैं ना एलीट निकलती है, अशराफिया निकलती है, स्लोगन्स भी लिए हुए होते हैं। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, मैं आपकी तवज्जो करवाऊंगी इस चीज पे, अटेंशन आपकी फोकस के, वो बहुत शोर हुआ था मेरा जिस्म मेरी मर्जी। जी बिल्कुल, क्योंकि जिस्म का एक लफ्ज जैसा है वो थोड़ा सा इनअप्रोप्रिएट लगता है। बिल्कुल। लेकिन उससे ये मकसद नहीं था कि मेरा जिस्म मुझे आज़ादी दे दो, मैं जो मर्जी करूं। वो तो ये था कि जो फोर्स्ड मैरिजेज हैं, जो फोर्स्ड डिलीवरीज हैं, देखिए मेरे पास बच्चों की मदर्स आती हैं, स्पेशल नीड का हम काम कर रहे हैं ना, तो क्या होता है, जो लेट बर्थ होती है वो देखते रहते हैं, इतनी बच्चियां पैदा हो गई और उसके बाद अभी भी बेटा चाहिए, तो वो जो लेट बर्थ हो जाती है उसकी वजह से भी आपके स्पेशल नीड के बच्चे आते हैं। ठीक है, ये अच्छा, उसके बाद आप इतनी औरत की हेल्थ वीक हो जाती है कि औरत डिलीवरी के बाद मर जाती है। तो लोग से हम वो कह रहे थे खवातीन के भाई निजात दें, शादी भी फोर्सफुली ना हो और बच्चे भी अपनी मर्जी से पैदा कर सके, और अगर हेल्थ नहीं है तो ये बहुत सारे ऐसे इश्यूज थे। अच्छा, फेमिनिज्म को मोस्टली जो ये आया कि फेमिनिज्म को फरोग दिया जा रहा है, जो लोग कहते हैं कि जी फेमिनिस्ट जो है खवातीन जो है वो मोस्टली 8 मार्च को जो है वो निकलती है। इस पर बात करते हैं नाज़रीन, अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जी हम बात कर रहे थे फेमिनिज्म की। जी, जब आप आज़ादी नुस्वा की बात करते हैं फेमिनिज्म की, तो वो भी दैट हैज बीन टेकन इनटू अ वेरी नेगेटिव परसेप्शन कि वो चाह रही हैं, खवातीन चाह रही हैं कि उन्हें जो मर्जी है करने दिया जाए, उन्हें फैशन करना, दैट्स नॉट अ मैटर। उसमें फेमिनिज्म में यही है कि देखिए जब जो एलीट तबका है आपकी खवातीन, उनके मसले और हैं। असल मेन मसला पाकिस्तान में जो लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास खवातीन, अच्छा उनके ज्यादा है, उन पे तशद्दुद भी हो रहा है, उन पे वायलेंस भी होता है। बिल्कुल जी, पॉवर्टी का शिकार भी वही है, विक्टिम ऑफ एवरीथिंग तो वही है। और जो आप कहते हैं कि स्लोगन्स लेके जो बाहर निकलती हैं खवातीन, उसमें मिडिल क्लास वो नहीं होती। क्यों? खावंद इजाजत नहीं देते। उसके बाद वो बेचारी अपना जरिए माश कमा रही है, वो रोजी रोटी कर रही है। आपको नहीं पता हमें एलीट जो 10% तबका या कितना है, उन्हें नहीं पता है कि नीचे क्या हो रहा है, कितना कुछ हो रहा है कि वो औरत जाके घर भी संभालेगी। मेरे पास तो स्पेशल नीड का हम काम कर रहे हैं, बच्चे आते हैं, उनको भी पिक एंड ड्रॉप देगी या लेने आएगी, देने जाएगी, उसके बाद घर में भी काम करेगी, अपने सास ससुर का करेगी, उनका प्रेशर भी बर्दाश्त करेगी, उनका क्रिटिसिज्म भी, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं। तो वो निकल के कैसे अपना टाइम बर्बाद करेगी? तो मेरा जो एक मैसेज वो ये है कि जो एलीट क्लास निकलती है, वो जो ये कह रही है बिल्कुल ठीक है, मेरा जिससे तो वो जहां जहां अपनी कैपेसिटी में उन खवातीन के साथ हम मदद करें, प्रैक्टिकल एक्शन करें। अच्छा, ये होता है कि सिर्फ आपने खाली पोस्टर उठा के नहीं निकलना ना, आपने फिर अगर कुछ प्रैक्टिकली आपने किसी वुमेन्स डे के आप सेलिब्रेट करना चाह रही हैं, तो फिर कुछ ऐसा काम करें जो औरतों के लिए वाकई एक मैसेज आपका कन्वे हो कि आप औरतों के लिए क्या काम कर रही हैं, और प्रैक्टिकल इसको प्रैक्टिकल को इम्प्लीमेंट करें, चाहे 4 औरतों के लिए भी कर रहे हैं। अब मैं लेटेस्ट आपको रिसेंट देती हूँ, ये जो बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पे आया है, वो जो यूनिवर्सिटी वाला वाकया हुआ है, वहाँ पे जो बच्चियां थी छोटी, जो पता नहीं कहाँ से हॉस्टल आई थी, उनको क्या क्या मजबूरियां थी, उसके बाद उस पर किसने एक्शन लिया, जरा मुझे बताएं। कोई हम में से निकले, कोई हम मेरे समेत कोई निकले उसके उनके एक्शन के लिए? हम एक बात करेंगे, हम ये बड़ी तल्ख हकीकत है, ये दिस इज अ बिटर। हम लोग एक चीज बात करते हैं, टॉपिक आता है, लेकिन उसके बाद निकलता कोई भी नहीं है ना। रेज वॉइस करके उसके बाद छोटा सा उसको प्रैक्टिकल भी तो हम दें ना, उसको प्रैक्टिकल भी दें, उसको इम्प्लीमेंट करें। जैसे सिर्फ सोशल मीडिया ने ये उठाया, उसके बाद कितना आया और उसको क्या हुआ, और उसका एंड भी करे ना कोई। उसके बाद एंड का तो कोई पता नहीं होता है। चलो फिल्मों में एंड तो होता है, इसका तो एंड होता ही नहीं है। जब एक औरत घर से निकलती है तो उसको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, अगर कहीं पे बहुत ज्यादा। मतलब हम ये बात करते हैं कि बेसिकली तो हम जैसे बाहर के मुमालिक में बात करते हैं कि जी खवातीन जो है वो रात को चाहे 2 बजे 3 बजे भी अगर बाहर अकेली सड़क पे भी घूम रही हैं या फिर रही हैं तो वो सिक्योर होती हैं कहीं ना। हमारे यहाँ ये है कि हम तो दिन को भी सिक्योर नहीं है, तो हम रात वाला तो हमारी वो चीजें ही नहीं है ना। अच्छा, फिर औरत निकल रही है तो उसको बहुत सारे कितने मामला सहने पड़ते हैं। अगर हम लोग, मैं खुद क्योंकि वर्किंग लेडी हूँ, आप भी माशाल्लाह से काम करती हैं, और मिडिल क्लास लोग हैं, हम तो मिडिल क्लास, बिल्कुल ऐसे ही इसमें कहने में कोई हर्ज नहीं है कि हम मिडिल क्लास कि हम कहेंगे नहीं बहुत हम हाई क्लास के लोग हैं, तो वो नहीं है। हम लोग मिडिल क्लास फैमिली से ही ताल्लुक रखते हैं, तो हम लोग स्ट्रगलिंग एक फेस में जा रहे होते हैं, और आए दिन आपको जो है वो नए
چیلنجز کا سامنا ہوتا ہے، اور جہاں پہ آپ کام کر رہے ہوتے ہیں وہاں آپ کے ساتھ مرد کام کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ نے مردوں کے شانہ بشانہ کام بھی کرنا ہے اور وہاں رہنا بھی ہے، شانہ بشانہ بھی کام کرنا ہے. آپ کی بات انٹرپٹ کر رہی ہوں، اور آپ نے اپنے کیریکٹر کو بھی ٹھیک رکھنا ہے. بالکل. سب سے پہلے تو وہ آپ کی لکس کو ہی دیکھا جاتا ہے، ایسی اور یہ چیز غلط ہے کہ ہم دیکھتے ہیں ہراسمنٹ کے کتنے ہر جگہ پہ ہو رہے ہیں، ہر جگہ پہ. اچھا، اب پہلے کہتے تھے جسٹ ایک میڈیا کو لیا جاتا تھا، میڈیا نے ہر ادارے میں اب یہ چیز ہے، ہر ادارے میں یہ چیز ہے. اور دیکھیے جب خواتین باہر نکلتی ہیں تو دیکھیے اتنا کرٹیسزم ان پہ ہوتا ہے، اور وہ بیچاری ڈر کے مارے. اچھا، اور پھر جیسے وہ ایک موٹر وے کا واقعہ ہوا، انسیڈنٹ ہوا وہ، اچھا بہت سارے لوگوں کا یہ تھا کہ وہ نکلی کیوں. بھائی دیٹ از سو ریڈیکلس کہ وہ نکلی کیوں، اس نے نکلنا نہیں تھا رات کو. اگر اس نے گئی ہے وہ موٹر وے پہ تو یہ کیا اس کا قصور ہو گیا؟ یا اگر دیکھیں میں نے یہ بھی مینٹالٹی دیکھی ہے کہ یہ جو وہ کیس ہوا تھا اس کا، وہ جو مرڈر ہوا تھا اسلام آباد میں، ٹھیک ہے، تو انہوں نے کہا اتنا کیئرلیس اسٹیٹمنٹ تھی. کچھ لوگوں نے، مردوں نے کہا کہ وہ بھی تو ایسی تھی. اگر وہ ایسی بھی تھی، گاڈ فاربڈ، تو کیا اس کے ساتھ، عورت کے ساتھ اگر ایسی تھی خدا نہ خواستہ، تو اس کے ساتھ اس کا اینڈ ایسے ہونا چاہیے، اس کے ساتھ یہ ظلم ہونا چاہیے 1500 سال پہلے والا. وہی بات آ جاتی ہے. جیسے اب بہت ساری خواتین ایسی ہیں جن کا بھائی نہیں ہے، جن کے والد نہیں ہے، یا جن کی شادی نہیں ہو سکی تو اپنے گھر کا سسٹم خود لے کر چلی ہوتی ہیں. اب جیسے میں کہوں کہ میرا بھائی نہیں ہے کوئی، تو والد صاحب بزرگ ہیں، تو وہ تمام ذمہ داری میرے اوپر ہے، تو میں نے ہی تمام چیزوں کو خود ہینڈل کرنا ہوتا ہے. تو میرے لیے تو سب سے زیادہ کہ میں نے گھر کی گروسری لینے جانا ہے تو میں نے خود جانا ہے، اگر میں نے کچھ شاپنگ کرنے جانی ہے تو میں نے خود جانا ہے، میں نے جاب بھی کرنی ہے، میں نے گھر کے معاملات کو بھی دیکھنا ہے، ہاسپٹل لے جانا ہے، کوئی ہیلتھ کا ایشو ہے کچھ، وہ بھی ہے خود لے کے جانا ہے. اور میں جب خود فیس کر رہی ہوتی ہوں تو مجھے آئیڈیا ہوتا ہے یار مطلب ایک عورت ہو کے ہم تمام چیزوں کو جو ہے وہ ساتھ لے کر چل رہے ہوتے ہیں. تو اگر جو ہے ایک جو سب سے زیادہ چیز آتی ہے وہ ڈیمانڈنگ یہ ہوتی ہے کہ ہمارا معاشرہ اس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے کم از کم عورت کو وہ عزت اور وہ مقام دے اور اس کو اپریشیٹ کرے. ہمارے ہاں یہ چیزیں نہیں ہیں کہ عورت کو اس طریقے سے اپریشیٹ کیا جائے. دیکھیے وہ عورت صرف مرد کا مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے، نہ تو ہمارے مذہب میں ہے. ہمارا مذہب بڑا ہی بیلنسڈ مذہب ہے اور بڑی اس میں لبرٹی ہے، جہاں پہ سب سے پہلے انہوں نے عورت کو اس کی مرضی کے بغیر آپ کچھ نہیں کر سکتے، انہوں نے دیے، لیکن اس کی مس انٹرپریٹیشن بڑی غلط ہوئی ہے. تو آپ کا صرف سوسائٹی کے مرد کا مائنڈ سیٹ چینج ہونا ہے، کیونکہ جب خاتون باہر نکلتی ہے، خواتین نکلتی ہے، تو اس کو آپ اپریشیٹ کریں. سب سے پہلے کہے گا یہ جو نکلی ہے نا، اس کی شادی نہیں ہوئی، پہلے تو اس کے پورا کریکٹر کے اوپر جو ہے اس کا پرسنل، اس کا بایو ڈیٹا لے کے نا، اس کے یہ نہیں، اس کی اچیومنٹس، اس کی کوشش. ہم لوگ پازیٹیو ہیں ہی نہیں، ہم لوگ جو کہیں گے وہ نیگیٹو جو ہے نا ہم کوئی اچھی کسی کی بات ہے اس کو پازیٹیو کہیں. اب آپ کو مثالیں تو میں نے اتنی ساری دے دی ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں کیا حالات ہے. اچھا وہ یہ نا کہ ہماری سوسائٹی کو ہی بہتر ہونے کی ضرورت ہے. جب یہ بہتر ہو جائے گی تو میرے خیال میں خواتین کے جو رائٹس ہیں اور جو مقام ہم چاہتے ہیں، مائنڈ سیٹ جب چینج ہوگا. اس میں کوئی مذہب کا نہیں ہے، مذہب کو ڈیفیم کیا گیا ہے. مذہب میں تو درگزر ہے، مذہب میں عورت کی بہت عزت ہے، اور یہ بھی نہیں ہے گھر سے نکلنے کا تو ہے ہی نہیں. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت بزنس کرتی تھی جب آپ کی سوچ سے ہی باہر ہے. اور حضرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کو ہی منتخب کیا کہ وہ رول ماڈل ہے. اچھا پھر سب سے بڑی بات آ جاتی ہے کہ انہوں نے خود نکاح کا پیغام بھجوایا. اب ہمارے ہاں کیا ہے تھوڑا سا ہم اس کو بھی دیکھتے ہیں سوسائٹی میں لو میرج اور ارینج میرجز کے چکر میں پیرنٹس یہ کوئی بڑی خراب عورت ہوگی جس نے لو میرج کی. اچھا کچھ ہوتا ہے غیرت کے نام پر قتل کر دی جاتی ہیں. ابھی ہمارے بہت سارے آنر کلنگ پہ، وہ آنر کلنگ ہوتی نہیں ہے، اس میں اور بہت سارے. اچھا پچھلے دنوں یہ ابھی کل کی ہم بات کر رہے تھے کہ یہاں پہ جو ہے ہم بہت سارے ہمارے جنوبی پنجاب کے جس طرح ہم جاتوازی خان والی سائڈ، بڑے ریموٹ ایریاز ہیں، ہم خود ریموٹ ایریا میں ہی رہ رہے ہیں، وہاں پر ہم جائیں تو وہاں پر دیکھتے ہیں کہ عورت کو جو ہے وہ سنسار کر کے وہ عزتی کر دیا جاتا ہے، سارا کچھ کر دیا جیسے پہلے ہندوؤں میں ہوتا تھا، وہی کچھ ہم ابھی تک کر رہے ہیں. اسلام کا کہاں پہ نام ہے بتائیں، اسلام کا مطلب. لیکن اس میں میں ایک چیز کہوں کہ میں ظاہر اللہ تعالیٰ پہ ہمارا سارا ایمان ہے اور ہر چیز ہے کہ آپ قرآن کو بھی، قرآن مجید کو بھی پڑھتے ہیں ہم، لیکن مطلب سے نہیں پڑھتے. میننگ، اگر ہمیں میننگ آ جائے تو ہم بہت ساری کلیئرٹیز میں آ جائیں. ہمیں اللہ کا جو کتاب اللہ نے بھیجی ہمارے لیے، ہم اس کو ہی سمجھ کے نہیں پڑھ رہے. ہاں بالکل ایسے ہم کہتے ہیں قرآن پاک جو ہے وہ ایک مکمل ہدایت ہے، رہنمائی ہے، وہ تبھی ہے. وہ تو ایک کتاب ہے، جیسے ایک لا کی ہم کتاب پڑھتے ہیں، تو یہ تو پورے لاز کا ایک مجموعہ ہے کہ کیا کیا آپ نے کرا، رول آف لا، اس میں ہر چیز ہے. وہی نا، یہ تمام چیزیں تبھی سمجھ آتی ہے. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کیا کہنا چاہیں گے؟
जी, ये शाइस्ता बानो साहब से मैंने बात करनी थी जरा। जी जी। ये देखिए, इसमें दो चीजें हैं जो लेडीज बाहर निकलती हैं। एक तो बड़ी मजबूरी के आलम में निकलती हैं। जी जी। कोई औरत बेवा है, कोई बहुत इकोनॉमिकली जो है ना वो अब उसके उनको निकलना पड़ता है बाहर, या कोई स्टूडेंट हैं तो उनको उसके लिए निकलना पड़ता है। ये तो जरूरी चीजें जो ठीक है। अब मेरा सवाल यह है कि बेशुमार लेडीज ऐसी मुआशरे में हमारे जो है ना मूव करती हैं जो शौकिया या वैसे टाइम पास करने के लिए या वैसे घूमने फिरने के लिए निकलती हैं, तो वो इन लोगों की कम से कम जो है ना मूवमेंट पे जरूर जो है ना वो हमारा जो है ना मुआशरा उस पर पाबंदी लगाता है। बस ये असल में मेन चीज समझने वाली है। देखिए, इसमें जरूरत के लिए निकलने की पूरी इजाजत है, हत्ता कि आप हज करने जा रहे हैं उसके लिए भी उन्होंने महरम की शर्त भी खत्म कर दी है सऊदी गवर्नमेंट ने। ओके, ठीक है, लेकिन अच्छा। अब जो विदाउट एक्टिविटीज के या बगैर किसी उसके नहीं, एक मेरी बात सुने, बगैर, अच्छा आपने ये बड़ी बात की, बगैर जो है वो घूम रहा है तो उसके ऊपर लाजमी मूवमेंट के ऊपर, अच्छा कोई भी बाहर निकल रहा है तो क्यों आप जज कर रहे हैं? क्यों आप कहें कि जी उसकी मूवमेंट पे जो है वो आपको नजर रखनी है? वाई? मतलब मुझे ये नहीं समझ आई। देखिए, मेरी बात सुनिए जरा। देखिए, इस्लाम जो हमारा, हम दीन इस्लाम से, इस्लाम ने फिर बहुत और कुछ भी सिखाया है, मैं इस पे आपको बात करूंगी। इस्लाम ने फिर मर्दों को भी सिखाया कि अपनी निगाहें नीची रखें। अगर औरत बाहर निकली है तो फिर आप अपनी निगाहें नीची रखें, आप मत देखें। तो आप इन चीजों को भी तो देखें। इस्लाम ने बहुत कुछ आपको बताया हुआ है। इस पर मजीद भी हम बात करेंगे। नाज़रीन, अभी हमने जाना ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा, मेरे ख्याल में शाइस्ता आप अभी इस पे बेहतर बात करेंगी, क्योंकि देखिए ये वही बात आ गई जिस तरह कॉलर हैं कि हमारे यहाँ ये सबसे बड़ा मसला है कि हम लोगों को जज करते हैं। अच्छा, कोई अगर अपनी तस्कीन के लिए या अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए थोड़ा सम टाइम इंसान इतने तमाम कामों में उलझा हुआ होता है, जैसे हम कैसे सम टाइम होता है वॉक करने के लिए निकल जाते हैं। बिल्कुल, आपने अकेले टाइम गुजारना है, आप कहीं पार्क में जाके बैठ गई हैं, तो आपका क्या तुक बनता है भाई कि आप जाके ये कहें कि पता नहीं उसको क्या प्रॉब्लम्स है, किस वजह से वो अकेली बैठी है, तो आपने लाजमी जाके पूछना है। अच्छा, आप जहाँ पे अब देखिए विमेन राइट्स की अब बात करें तो अब आप इनको देखिए, ठीक है, इनकी राय सर आंखों पे, लेकिन बात सुनिए, अगर औरत निकली है घर से, आप अच्छा गुमान करें, पॉजिटिव सोचिए। अगर वो औरत निकली तो खुदा न खास्ता क्या किसी बदमाशी के तहत निकली है या कोई वहां क्या करने गई आगे, तो आप अपना जहन को भी पॉजिटिव रखिए और नेगेटिव सोचों से बचे। और अगर वो निकली है, उसका कोई हक नहीं है, फिर आप तो ये हक भी देने को तैयार नहीं है कि औरत रिक्रिएशन करने के लिए निकले। वो कोई हमारे यहाँ पे कोई पब्स तो नहीं है या खुदा न खास्ता कोई वो गलत काम करते हुए तो नहीं पकड़ी गई, वो तो निकली आपने, तो उसको तो थोड़ा सा पॉजिटिव ले। अच्छा, घूम फिर रही है तो इसमें कोई मसला नहीं। देखें, जहां माशरे में हम समझते हैं कि थोड़ा बहुत बिगाड़ भी है, बिगाड़ है, ये हम इस चीज को वो भी करते हैं, लेकिन बात ये है कंडेम करते हैं, बेहरा रवि को भी कंडेम कर रहे हैं, लेकिन हमने उसको ठीक भी तो खुद ही करना है। ठीक भी तो जब चीजें जब हम उस सोसाइटी में औरत को आप रिस्पेक्ट देना सीख जाएंगे, जब आप अपना माइंड सेट चेंज कर लेंगे, तो मेरे ख्याल में वो तमाम चीजें जो बिगाड़ की सूरत में चल रही हैं उनमें बेहतरी आ सकती है। एंड वी नीड टू बी पॉजिटिव। अगर एक औरत बैठी अकेली तो हमें तो उसे देखने की जरूरत ही नहीं है। फिर इसका मतलब है आप लोगों के पास या हमारे पास इतना टाइम है कि हम उसको देख रहे हैं जो निकल रही, भाई वो बैठी है या कहीं पे है, तो हम तो अपना काम करते हुए निकल गए। ये चीज होती है, जैसे अभी आप घर से बाहर निकलते हैं ना, तो 100 बंदे तो आपको यूं देखने वाले होते हैं, अच्छा ये कहाँ जा रही है, किधर जा रही है, मतलब लोगों को टोर रखने की बहुत एक औरत पे रखते, मर्द पे नहीं रखते। फिर ये देखिए, ये बहुत बड़ा डिस्क्रिमिनेशन है कि मर्द पे रखे, औरत पे क्यों रख रहे हैं। औरत को भी अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट का एहसास है, औरत को भी अपने कैरेक्टर का एहसास है। आप क्या समझते हैं कि औरत ऐसे ही है, वो ऐसे निकली है तो वो ऐसी ही होगी? अगर वो फैशन करके निकली है या वो बात कर रही है तो उसका तो कैरेक्टर ही है। ये औरत की अपनी सेल्फ एस्टीम है, औरत की अपनी रिस्पेक्ट है, तो वो अपनी रिस्पेक्ट को देखती है। मेरे ख्याल है बहुत ही कम औरतें होंगी, खुदा ना खास्ता, जो किसी नेगेटिव उसमें होंगी। हर किसी को एक ही लाइन में नहीं खड़ा कर सकते। डॉक्टर साहब, आपकी क्या राय है इस बारे में? मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगा। मेरी रिसेप्शनिस्ट है, बच्ची है, फीमेल है, तो 3-4 साल से मेरे पास काम कर रही है। तो एक दफ़ा ऐसा हुआ कि उसी के एरिया का एक था, कार का मैकेनिक था, वो काम कोई इशू था कार का, मेरे पास में क्लिनिक पे ही आ गया। तो उसने आके देखा, कार का काम किया, बाद में ना एंड पे मुझे कहता सर ये बच्ची तो हमारे वहाँ पास ही रहती है और ना हम रोज देखते थे, पता नहीं ये आ रही है जा रही है, पता नहीं ये क्या करती है। अब हमें पता चला अच्छा ये तो काम करती है। मतलब मैंने कहा यार देखो हमें तो नहीं पता ना। देखिए वही बात आ गई कि अब वो ये समझते होंगे यार ये रोज आ रही है जा रही है, इस टाइम आती है, इस टाइम जाती है,
تو مطلب یہ لوگوں نے فالو کیا ہوا تھا کہ اچھا یہ کس ٹائم گھر سے نکل رہی ہے, تو وہ چیز آپ دیکھیں وہاں آ کے وہ کنفرم کر رہا ہے کہ اچھا پھر اس کی تسلی اچھی ہے تو کام کرتی ہے. ہاں پھر آپ نے اس کو کاشف لکھ کے دینا تھا نوٹ کہ یہ میرے پاس اس کے اوپر. اچھا ویسے آپ کی مطلب اس میں ظاہر سی بات ہے کہ کتنا ہمارے مردوں کو بھی تھوڑا سا اس حوالے سے کتنا اپنے آپ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے, اور سب کو اپنی آزادی ہے, ویسی بات ہے, جس کی جتنی لمٹس ہیں اتنا ہی ہمیں آزادی کے بھی حق ہے, ٹھیک ہے, کسی کے معاملے میں انٹرفیئر ہمیں نہیں کرنا چاہیے, ٹھیک ہے, جو اپنا کام کر رہا ہے جو اس کو کرنے دینا چاہیے, ہمیں بلا وجہ ایک دوسرے کی ٹانگ نہیں اڑانی چاہیے کہ ہاں جی تم نے یہ کیا اس نے وہ کیا. اگر ہم اپنے کام سے کام خود رکھیں گے تو میرا نہیں خیال کہ یہ مسائل آئیں گے. اور کاشر بھی ٹھیک بات کی ہے کہ لمٹس کے دیکھیں, اگر اسلام میں بھی دیکھا جائے تو ہر چیز بیلنسڈ ہے. جب آپ کوئی چیز امبیلنسڈ ہوگی تو وہ فطرت کے اگینسٹ ہوگی, ضرورت سے زیادہ جو ہے آپ کے کوئی بھی اللہ نے اعتدال پسندی کو پسند کیا ہے نا, اب وہ آپ کو پھر نقصان ہی پہنچاتا ہے. تو ہم بھی یہ نہیں کہتے کہ وہ بالکل ٹھیک ہے کہ اپنی لمٹس کے مطابق ہم جو اب ہم اگر باہر ایسے ہی نکل پڑے اور رات کے 1 بجے جا رہے ہیں, اب وہ بھی غلط ہے کہ 1 بجے ہم نکل کے کچھ کر رہے ہیں اننیسیسرلی. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اپنے وہی جو لمٹس کی بات ہوئی اس لمٹس کے مطابق شام کو نکلیں. اب رات کو اگر ہم 1 بجے اکیلے نکلیں گے تو کوئی نہ کوئی ہمارے ساتھ انسیڈنٹ ہوگا گلی میں یا کہیں, لیکن اگر ہماری مجبوری ہے تو وہ مجبوری ہے. رات کو اگر ہمارے پاس سرونٹ نہیں ہے, کوئی دوائی لینی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے تو ہم نکلیں گے, ٹھیک ہے, اننیسیسری نکلنا جو ہے. لیکن اگر مجبوری ہے اس میں تو ہمیں عورت نے باہر نکلنا ہی ہے, تو عورت کے معاملے میں پازیٹیو سوچ رکھیں اور خواتین کو رسپیکٹ دیں, اسٹیم دیں. وہ باہر نکل رہی ہیں تو آپ ہی کا ہاتھ بٹا رہی ہیں نا, بالکل ایسے مرد کا ہی ہاتھ بٹا رہی ہیں نا کسی نہ کسی صورت میں, باپ کا, بھائی کا, بیٹے کا, خاوند کا. تو اس میں کیا حرج ہے؟ اس میں کوئی حرج بتائیں, یا اسلام نے منع کیا ہو یا کسی اور مذہب نے منع کیا یا سوسائٹی نے منع کیا ہے, تو صرف آپ کو تھوڑا سا اپنا ذہن کو کلیئر کرنے کی اور پازیٹیو رکھنے کی. بالکل ایسے ہی ہے. اپن ایک میسج بھی میرے خیال میں آپ کچھ دینا چاہیں ہمارے ویورز کو. میں جی ویورز کو یہی میسج دینا چاہیے, میری ہمبل جو وہ ہے کہ جو خواتین کے صرف وہ تو ایک دن ہے نا 8 مارچ کا, ہر دن عورت کا دن ہے. عورت صبح سے اٹھتی ہے اور رات تک جو ہے وہ اپنے گھر کے کاموں میں, اپنے باہر کے کاموں میں, اپنے خاوند کا, اپنے بھائی کا, اپنے بیٹے کا, اپنے باپ کا وہ ہاتھ بٹاتی ہے. تو اس کو رسپیکٹ دے, اس کی سیلف اسٹیم دے, نیگیٹو نہ جائیں جی یہ وہ کام کیوں. وہ جو کچھ کر رہی ہے پورا ایک معاشرہ اس سے تشکیل پاتا ہے, ٹھیک ہے. اور عورت کی جو رسپیکٹ ریگارڈ ہے ماں کے قدموں تلے جنت ہے. مرد کو بھی تو عورت ہی پیدا کرتی ہے, تو مرد کو بھی تو عورت ہی پیدا کرتی ہے. تو یہ چیز سمجھ جائے تو وی آر ناٹ ججمنٹل اباؤٹ مین. مرد کیوں عورت کے بارے میں ججمنٹل ہیں؟ اللہ از دا بیسٹ جج, وہی جج کرنے والا ہے ہر بندے کو. خدا کے لیے لوگوں کو جج کرنا چھوڑ دیں اور اپنی راہ رہے اور اپنا پازیٹیو رویہ رکھیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے, کوئی میسج اپنی ڈاکٹر کے حوالے سے؟ اچھا پیئیں, جنک چھوڑ دیں. بہت شکریہ آپ دونوں گیسٹ کا, اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کا شو یہیں پر ختم ہوا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو صبح آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.